Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, ladies and gents, अस्सलाम वालेकुम. डॉक्टर राना यूसुफ की तरफ से आपको खुश आमदीद. आज का मेरा जो टॉपिक है वो है फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन. एजुकेशन की फ़िलासफ़ी, फ़लसफ़ा तालीम. ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का कोड 6500 और इसका यूनिट नंबर 2 है. हम इसके ऊपर बात करेंगे. पहले तो ज़रा थोड़ी सी मैं तफसील बता दूं. जो इब्तदा में बताता हूं आप उसको ज़रा ज़हननशीं किया कीजिए ताकि आगे चल के हमें आसानी रहे और किसी चीज़ को समझने में कोई मुश्किलात ना हो. जब हम बात यहाँ पे करेंगे फ़िलासफ़ी की तो फ़लसफ़ा क्या होता है. तो फ़लसफ़ा जो है ये ऐसी ब्रांच ऑफ स्टडी है या समझ लें कि मतालिया की एक ऐसी शाख है जिसके अंदर हम किसी भी चीज़ की हकीकत के बारे में, उसके मकसद के बारे में, अल्टीमेट रियलिटी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं. इसको कहते हैं फ़िलासफ़ी. फ़िलासफ़ी का ताल्लुक जो होता है किसी इंस्ट्रूमेंट, किसी आले से नहीं होता, बल्कि फ़िलासफ़ी का ताल्लुक जो होता है ये सिर्फ़ और सिर्फ ज़हन के साथ होता है, अक्ल के साथ होता है. उसके बारे में हम अक्ली सोच रखते हैं. तो इसका जो एक लफ्ज़ी माना वो है लव ऑफ विजडम, यानी अक्लमंदी से मोहब्बत. तो यूँ समझ लें कि फ़िलासफ़ी वो चीज़ है जिसमें हमारा ताल्लुक जो होता है किसी चीज़ के बारे में सोच विचार से है. और फ़लसफ़ा की सादा तरीन अगर डेफिनेशन करें तो व्हेन वी स्टार्ट थिंकिंग अबाउट समथिंग इट स्टार्ट्स फ़िलासफ़ी. जब हम किसी चीज़ के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं तो दैट इज़ कॉल्ड फ़िलासफ़ी. वो फ़लसफ़ा है. अब ये फ़लसफ़ा जो होता है, फ़िलासफ़ी सोच जो होती है, हमेशा किसी न किसी चीज़ के पहलू के बारे में, उसकी बनावट के बारे में, स्ट्रक्चर के बारे में, उसकी हियत के बारे में जाना जाता है, पहचाना जाता है. और ये फ़िलासफ़ी ऐसी चीज़ होती है जिसके बारे में हम किसी भी चीज़ तक, उसकी किसी भी चीज़ की रियलिटी तक, उसकी हालत तक और उसकी मुख्तलिफ खसूसियात तक हम हतमी रियलिटी जानने के लिए पहुंचने की कोशिश करते हैं. इसी तरह से फ़िलासफ़ी क्या होती है कि हर शख्स का अपनी ज़िंदगी के बारे में एक फ़लसफ़ा है, यानी उसकी सोच है. हम सोचते हैं कि आज का दिन मैंने कैसे गुजारना है, दैट इज़ आवर फ़िलासफ़ी. हम सोचते हैं कि मेरी ज़िंदगी कैसे गुजरे, दैट इज़ आवर फ़िलासफ़ी. हर कौम का मजमूई तौर पे एक फ़लसफ़ा होता है. हर कौम का अपनी तालीम के बारे में फ़लसफ़ा होता है. हर कौम का अपने बच्चों के बारे में फ़लसफ़ा है. यानी फ़लसफ़ा से मुराद वो सोच है जिसमें हम अपनी कौम की बेहतरी चाहते हैं. तो यूँ समझ लें कि फ़िलासफ़ी जो होती है वो चीज़ है जिसमें हम अक्ल पर सारी चीज़ों के बारे में, यानी दानाई के इस्तेमाल करके किसी चीज़ के बारे में जानने की कोशिश करते हैं. हाँ जी, इट इज़ फ़िलासफ़ी विच हेल्प्स द कंडीशन ऑफ द वेरियस एक्टिविटीज़ ऑफ द इंडिविजुअल एंड द सोसाइटी. अब फ़लसफ़ा जो है जिसकी बुनियाद पर हम किसी मुआशरे के एक फ़र्द के बारे में या मजमूई तौर पे, यहाँ पे चलो मजमूई की बात नहीं की, अफराद की जो हालत होती है उनकी मुख्तलिफ सरगर्मियों की हालत के बारे में जानने की कोशिश करते हैं. जब हम किसी कौम को देखते हैं तो हम उसकी फ़िलासफ़ी को देखते हैं. इस कौम का फ़लसफ़ा क्या है, इनका फ़लसफ़ा हयात क्या है, यानी ज़िंदगी गुजारने का फ़लसफ़ा क्या है, मादी चीज़ों के बारे में इनका फ़लसफ़ा क्या है, रूहानी चीज़ों के बारे में इसका फ़लसफ़ा क्या है. तो फ़िलासफ़ी से मुराद होता है उनके बारे में सोचना, उनकी क्या सोच है, उनकी क्या फ़िक्र है किसी ख़ास पहलू के बारे में. ऑल सब्जेक्ट्स लाइक पॉलिटिकल साइंस, लॉ, sociology, literature, economics and education etc. depend upon philosophy. Even science cannot ignore philosophy. तो philosophy का मतलब होता है कि कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसका तल्लक जो होता है वो फ़लसफ़े पे नहीं, कोई मजमून ऐसा नहीं जिसका तल्लक फ़लसफ़े नहीं. हमारी मुआशरती कदरें हैं, उसका दारोमदार हमारी फ़िलासफ़ी पे है. हमारा रहन सहन का तल्लक हमारे फ़लसफ़े है. हम जो भी मजमून बनाते हैं, जो भी चीज़ें बनाते हैं, उसका दारोमदार हमारी वो पॉजिटिव सोच पे है, यानी फ़िलासफ़ी के ऊपर है कि ये हमारे किस मकसद के लिए काम आएगी, हमारे किस मकसद के लिए, हमारी ज़िंदगी की आसाइशों के लिए, किस चीज़ के बारे में. हत्ता कि साइंस, जिसको हम कहते हैं कि साइंस जो है ये प्योरली जो है ये एक्सपेरिमेंट का नॉलेज है जिसके ऊपर एक बाकायदा सिस्टमेटिक स्टेप्स हैं, लेकिन वहाँ भी फ़लसफ़े की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि फ़िलासफ़ी से ही हमें किसी चीज़ के मकसद को जानने की ज़रूरत पेश आती है, उससे मकसद को हम जानते हैं. एटमोलॉजी में, यानी हम लसानियात में, इल्मुल लसानियात में हम देखते हैं कि एटमोलॉजिकली द वर्ड फ़िलासफ़ी इज़ डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड्स फिलोस, लव एंड सूफिया ऑफ विजडम. यानी ये अगर हम इसको लसानी तौर पे देखते हैं, लुगत के एतबार से देखते हैं, एटमोलॉजिकली यानी इल्मुल लसानियात में देखते हैं, तो ये 2 ग्रीक वर्ड से निकला है जिसमें एक
جو لفظ ہے وہ فیلوس جس کا مطلب ہوتا ہے محبت, اور صوفیہ مینز ہوتا ہے وزڈم یعنی عقل مندی سے محبت. اینڈ thus it means love of wisdom, تو اس کو کہتے ہیں عقل سے, دانائی سے محبت, دانائی سے پیار. یوں سمجھ لے کہ فلسفہ وہ ہے جس میں ہم عقل سے کام لیتے ہیں, دانائی سے لیتے ہیں, بلکہ عقل تو پیچھے رہ جاتی, دانائی کی بات کرتے ہیں. wisdom is not the same thing as knowledge. اب wisdom صرف knowledge نہیں ہوتا, عقل مندی صرف knowledge نہیں ہوتا. knowledge تو ایک ہمیں ظاہری پرسپیکٹو کے بارے میں بتاتی ہے کہ یہ چیز سرخ رنگ کی ہے, یہ چیز براؤن کلر کی ہے. یہ تو ایک سٹرکچر کی بات کر رہی ہے نا, سطحی چیز کی بات کر رہی ہے, فیشل ہمیں ایک اسپیکٹ بتاتی ہے. بٹ وزڈم از سم تھنگ ڈیپر. وزڈم جو ہوتی ہے اس سے گہری ہوتی ہے, ہم سطح کے پیچھے چیزوں کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اٹ از مور دین نالج, یہ نالج سے کہیں آگے ہے. وزڈم انکلوڈز نالج اینڈ گوز بیونڈ اٹ. اب وزڈم کے اندر نالج بھی ہے اور اس سے آگے کا علم بھی ہے, کسی چیز کی گہرائی کے بارے میں, چھپی ہوئی ریئلٹی کے بارے میں. ٹو فائنڈ ریلیشن شپ اینڈ ٹو ڈسکور امپلیکیشنز. اب اس کے اندر ہم کسی چیز کے ساتھ تعلق کو دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی چیز حرکت کر رہی ہے تو اس میں کس چیز کا تعلق پایا جاتا ہے, کس چیز کے اندر محرکات کیا ہیں, اور پھر اس کے اندر جو پیچیدگی ہم اس کا بھی جائزہ لیتے ہیں. فلاسفی مینز میچور ریفلیکشن اباؤٹ اینی پرابلم ان اٹس کمپلیٹ پرسپیکٹو. اب فلاسفی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی جو ایک مسئلہ ہمارے سامنے درپیش ہے اس کے اندر جو ایک میچور ریفلیکشن ہمیں ملتی ہے, یعنی جو پختہ تاثر ہمیں اس میں ملتا ہے, پختہ تھیم اس میں سے نکالتے ہیں. جو تھیم ایسا ہوتا ہے کہ جو بیس لیس نہیں ہوتا, جو کسی نہ کسی چیز پر بیس کر رہا جس کی کوئی ریئلٹی ہوتی ہے. آج ہم دیکھتے ہیں ڈیفرنٹ پوائنٹس آف ویو اباؤٹ فلاسفی. فلاسفی کے بارے میں ہم مختلف نقطہ نظر کو دیکھتے ہیں. اکارڈنگ ٹو پیمنٹ کہتے ہیں کہ فلاسفی از این انسیزنگ ایفرٹ ٹو ڈسرن دا جنرل ٹروتھ دیٹ لائز بیہائنڈ دا پرٹیکولر فیکٹس. یعنی ہمارے پاس جو خاص حقائق ہوتے ہیں ان کے پس پردہ جو ایک عام حقیقت ہے اس کو جاننے کے لیے نہ ختم ہونے والی کوشش کا نام فلاسفی ہے. فلاسفی دیکھیں, جب اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن مجید میں ہمیں اس بات کی طرف مائل کر رہی ہے کہ زمین اور آسمان کے بننے میں, ہواؤں کے چلنے میں, بادلوں کے برسنے میں نشانی ہے ان کے لیے جو عقل رکھتے ہیں, جو شعور رکھتے ہیں, جو غور و فکر کرتے ہیں. یہ جو غور و فکر ہے اسی کو فلاسفی کا نام دیتے ہیں. گو یہ آسمان کا بڑھنا ہماری سوچ سے بالا تر ہے, ہواؤں کا چلنا ہماری سوچ سے, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں مشورہ دے رہا ہے کہ ان کے اوپر آبزرویشن کرو, ان کے اوپر سوچ بچار کرو. تو جو الٹیمیٹ فیکٹس ہوتے ہیں ان کے جو ہمیں پرٹیکولر فیکٹس نظر آتے ہیں ان کے بیہائنڈ جو جنرل ٹروتھ ہے اس کو جاننا. مثال کے طور پہ رین بو جو ہے وہ ایک فینومینا ہے, ماضی کے اندر وہ ایک ایسا فینومینا رہا, کسی کو اس نے جنات سے تشبیہ دی, کسی نے کسی اور چیز سے تشبیہ دی. تو اب آج ہم ریئلٹی جان گئے کہ یہ کیا ہے, ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن آف لائٹ ہے یہ. تو یہ کیا ہے, اس فیکٹ کے پیچھے جو ہم نے حقیقت ہی جنرل وہ تلاش کر لی. ٹو ڈیزرن آلسو دا ریئلٹی دیٹ لائز بیہائنڈ اپیرنس. اب دیکھیں اس اپیرنس کے پیچھے جو ظاہری حالت تھی اس کے پیچھے جو ریئلٹی تھی ہم نے اس کو جان لیا. تو اس طرح سے فلاسفی وہ ہوتی ہے جو حقیقت کو تلاش کرنے میں مدد دیتی ہے. اسی طرح سے پلیٹو کہتے ہیں he who has a taste for every sort of knowledge and who is curious to learn and never satisfied may be justly termed as philosopher. وہ کہتے ہیں کہ فلاسفر وہ ہوتا ہے کہ جو ہر طرح کے علم کا ذوق رکھتا ہے اور اس کے اندر تجسس اتنا ہوتا ہے جاننے کا, سیکھنے کا, کہ کبھی اس کی جاننے کی حاجت پوری نہیں ہوتی. تو اس کو ہم کہتے ہیں یہ فلاسفر ہے. مینز کہ جب وہ علم سیکھتا ہے تو علم سے کبھی اس کا دل نہیں بھرتا, وہ مزید سے مزید جاننے کی کوشش کرتا ہے, سوچ و بچار میں رہتا ہے. یہی اس کی سوچ و بچار جو اس کو فلاسفی کی طرف لے جاتی ہے اور اس کو ہم فلاسفر بولتے ہیں. اس طرح اکارڈنگ ٹو جان ڈیوی کہتے ہیں فلاسفی از کریٹیکل ریویوئنگ آف جسٹ دوز فیملیئر تھنگس. یعنی وہ چیزیں جن سے ہم فیملیئر ہیں, جن سے واقف ہیں, ان کے بارے میں کریٹیکل ریویو کرنا, اس کا کریٹیکلی جائزہ لینا, تنقیدی جائزہ لینا. تنقیدی جائزہ وہ ہوتا ہے جس کے اندر اس کی خوبیاں, خامیاں, ہر چیز کو سامنے لایا جائے, اس کو فلاسفی بولتے ہیں. اینڈ اکارڈنگ ٹو پاپولر نوشن فلاسفی مینس beliefs or points of view concerning purposes or values. اب یوں سمجھ لیں کہ فلاسفی کیا ہوتی ہے, جو ہمارے مقاصد یا اقدار ہیں ان سے متعلقہ جو پوائنٹ یا عقائد ہیں ان کے بارے میں سوچ بچار کرنا.
اس لیے میں کہتا ہوں کہ فلاسفی کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ پرپوزفل تھنکنگ، با مقصد تھنکنگ کا نام جو ہے وہ فلسفہ ہے. ہم دیکھتے تھے برانچز آف فلاسفی. فلاسفی کی کئی برانچز ہیں. نمبر ہے میٹا فزکس آر دا ڈسکشن اباؤٹ دا نیچر آف الٹیمیٹ ریئلٹی اینڈ دا کاسمولوجی. اٹ از کالڈ انٹالوجی. میں یہاں پہ تھوڑا سا اس سے ہٹ کے ایک بات کرتا ہوں. جب ہم فلاسفی کی چیز دیکھتے ہیں تو جتنے بھی آپ فلاسفر دیکھیں گے وہ تین چیزوں کی طرف بات کرتے ہیں. نمبر ایک، اس کائنات کی حقیقت کیا ہے، کسی بھی چیز کی حقیقت کیا ہے. تو حقیقت کے لیے کسی چیز کی حقیقت جاننا اس کو بولتے ہیں میٹا فزیکل اسپیکٹ آف فلاسفی. یہ فلسفے کا میٹا فزیکل اسپیکٹ کہلاتا ہے، یعنی کسی چیز کی حقیقت کو تلاش کرنا اس کو بولتے ہیں میٹا فزیکل اسپیکٹ. میٹا فزیکل یعنی وہ ہے جس کے اندر ہم ریئلٹی تلاش کرتے ہیں. اب چونکہ ہمارا تعلق اس کائنات سے ہے، ہم کہتے ہیں اس کائنات کی ریئلٹی ہے کیا، اس کے اندر کون سی چیز ریئل ہے کون سی نہیں ہے. تو ایک تو فلاسفی کے اندر، کسی بھی فلاسفی کے اندر یہ چیز دیکھی جاتی ہے اور اس کو بولتے ہیں میٹا فزیکل اسپیکٹ. دوسرا ہوتا ہے کہ علم کیا ہے. علم کے بارے میں جتنے بھی نظریات ہیں اس کو بولتے ہیں اپسٹمولوجیکل اسپیکٹ آف فلاسفی. اپسٹمولوجیکل، یہ جو دوسرا پوائنٹ ہے اپسٹمولوجیکل. تو یہ جو اپسٹمولوجیکل فلاسفی ہے یہ ہے کہ علم کیا ہے. دوسری چیز آگی علم. ظاہر اس کائنات کو بنا، اس کائنات کی ایک تو ریئلٹی جس کے اندر ہم بستے ہیں اس کی جاننا، یا کسی بھی چیز کی حقیقت کو جاننا، وہ میٹا فزکس کہلاتا ہے. اور دوسرا اپسٹمولوجی کہ علم کیا ہے، علم کس حد تک ہم حاصل کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس کے سورسز کیا ہیں. اور ایک تیسرا پہلو ہے جس کو ہم بولتے ہیں ایکزیالوجیکل اسپیکٹ آف فلاسفی. اس سے مراد ہوتا ہے قدر کیا ہے، ویلیو کیا ہے. اس کائنات کے اندر دیکھیں علم جو ہمیں سکھاتا ہے کہ واٹ از ویلیو، کون سی چیز ہمارے لیے ویلیو رکھتی ہے. تو تین چیزوں کے اوپر فلاسفی فوکس کرتی ہے. واٹ از ریئلٹی، حقیقت کیا ہے، واٹ از نالج، علم کیا ہے، اینڈ واٹ از دا، اور تیسری چیز جو اس کو کہتے ہیں واٹ از ویلیو، ویلیو کیا ہے، قدر کیا ہے. اس کائنات کے اندر ان چیزوں کے اوپر فوکس کرتی ہے. تو آئے ہم دیکھتے ہیں میٹا فزکس آر دا ڈسکشن اباؤٹ دا نیچر آف الٹیمیٹ ریئلٹی، یعنی الٹیمیٹ حتمی حقیقت کو تلاش کرنے کا نام جو ہے میٹا فزکس کہلاتا ہے. ریئلٹی اینڈ کاسموس، اٹ از کالڈ انٹالوجی. اور اسی طرح سے یہ انٹالوجی کے اندر بھی یہ چیز آتی ہے. دوسری چیز ہوتی ہے اپسٹمولوجی. اپسٹمولوجی میں نے ابھی بات کی کہ یہ علم کے بارے میں ہے. اپسٹمولوجی آر دا تھیوری آف نالج. نالج ہے کیا، اصل نالج کیا ہے، نالج کے ذرائع کون سے، یہ سارے کا سارا ٹاپک اس کے اندر آتا ہے. ایتھکس، دا تھیوری آف مورالٹی اور ایکسیالوجی. تیسری چیز میں کہتے ہیں ایکسیالوجی. جو ہے ایکسیالوجی کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کائنات کے اندر کون سی چیز ہمارے لیے ویلیو کا جذبہ رکھتی ہے. تو وہ کیا ہوتی ہیں، ہماری ایتھکس، ہماری اخلاقی قدریں، وہ ہماری ویلیوز ہیں. دیانتداری، ایمانداری، سچائی، عدل و انصاف، دوسروں کا ساتھ دینا، قربانی کا جذبہ، یہ ہے دا فلاسفی آف ویلیوز اس کو بولتے ہیں. تو یہ تین چیزیں ہیں. اس کے بعد انہی میں سے ایک پہلو ہے ایستھیٹکس اور دا ڈسکشن آف بیوٹی. ہم اسی کے اندر ایک اس کی برانچ ہے بیوٹی کے بارے میں بات کرنا. خوبصورتی ہے کیا، جمالیاتی پہلو. اس کائنات کے جمالیاتی پہلو بھی ہے نا. ایک جمالیاتی پہلو ہے جو ہمیں ظاہری طور پہ کسی کا چہرہ نظر آتا ہے، پھول کی خوبصورتی نظر آتی ہے. دوسرا اس کا کمال ہے، مورالٹی ہے انسان کے اندر، یعنی انسان کی صورت میں اس کی مورالٹی ہے، اس کی اخلاقی قدر اس کی خوشبو کی طرح ہے، اور پھول کی خوشبو اس کی طرح ہے. تو اس طرح سے یہ ایستھیٹک پہلو سے مراد جو جمالیاتی حسن ہے. اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں جو لاجک اور دا اسٹڈی آف آئیڈیل میتھڈ آف تھاٹ اینڈ ریزننگ. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ لاجک کیا ہے، منطق کیا ہے. اسی طرح سے جو اسٹڈی اور دا اسٹڈی آف دا آئیڈیل میتھڈ آف تھاٹ اینڈ ریزننگ، اور اسی طرح سے ہمارے اندر تھاٹس اور ریزننگ جو ہوتی ہیں، ان سوچ بچار اور کسی چیز میں وجہ تلاش کرنا، یہ کیا ہے، ہم ان سب کے اوپر بات کریں گے. پہلے ہم دیکھتے ہیں امپورٹنٹ پوائنٹس جن کو یاد رکھنا. دا ورڈ فلاسفی مینز لو آف وزڈم. اس سے مراد ہے عقل مندی، دانش سے محبت. دوسرا وزڈم گوز بیانڈ نالج. اور یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ یہ جو عقل مندی ہے یہ علم سے کہیں بڑھ کر ہے. اس کے ساتھ فلاسفی کلیریفائز لائف اینڈ اٹس بیسک ویلیوز. اب فلسفہ کیا ہوتا ہے، یہی زندگی کے بارے میں اور اس کی اقدار کے بارے میں کلیریفائی کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے. ڈفرینٹ تھنکرز ہیو ڈفرینٹ اوپینینس. ہر تھنکر جو ہوتا ہے اس کی اپنی اپنی رائے ہے. فلاسفی از
रैशनल थिंकिंग। अब फ़लसफ़ा जो होता है ये अकली सोच का नाम है। मैंने पहली बात की कि फ़लसफ़े के अंदर कोई मशीन नहीं होती, कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं होता, किसी किस्म का कोई कैमरा नहीं होता, कोई चीज़ नहीं, ये सिर्फ अकल से सोचने की बात है। मज़ीद देखते हैं, द सब्जेक्ट ऑफ स्टडी ऑफ फ़िलासफ़ी इज़ नेवर पार्शल। अब फ़लसफ़े का एक ये भी असूल है कि आप कभी पार्शल ना हो, जानबदारी ना करें, गैर जानबदारी से सोचें। इसके साथ साथ ही इट इज़ सिस्टमेटिक इंक्वायरी अबाउट द अल्टीमेट रियलिटीज़ इन द यूनिवर्स। ये इस कायनात के अंदर जो हतमी हकीकत है उसके बारे में सिस्टमेटिक अंदाज में जानना ही फ़लसफ़ा कहलाता है। इसके साथ साथ ये भी है कि इट इज़ कंसर्न विद एटर्नल ट्रुथ। इसका तल्लुक वही है एटर्नल ट्रुथ के साथ, हतमी हकीकत क्या है किसी चीज़ की। जॉन डेवी सेज दैट फिलॉसफी इज़ कैरीड क्रिटिकल रिव्यू। जॉन डेवी ने पहले भी हम बात कर चुके हैं कि जॉन डेवी कहता है कि ये एक तनकीदी जायज़ा है किसी चीज़ का, रिव्यू। फिलॉसफी इज़ मोस्टली एन आइडियल ऑफ व्हाट इज़ पॉसिबल। अब फ़लसफ़ा इसी चीज़ को देखता है कि यहाँ पे कौन सी चीज़ मुमकिन है, ये नज़रिया निकालता है। इट इज़ अ वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स। ये मुख्तलिफ चीज़ों को देखने का एक अंदाज़ है। आगे हम देखते हैं जी फिलोसफिकल ओरिएंटेशन। द नेचर ऑफ रियलिटी। नेचर ऑफ रियलिटी क्या है? व्हाट इज़ रियलिटी? हकीकत है क्या? इज़ द फंडामेंटल क्वेश्चन बिफोर मैनकाइंड। यानी इंसान ने जब से इस दुनिया के अंदर कायनात में कदम रखा तो उसके सामने एक बुनियादी सवाल रहा कि हकीकत क्या है। द ब्रांच ऑफ फिलॉसफी डीलिंग विद दिस क्वेश्चन इज़ कॉल्ड मेटाफिजिक्स। अब इस हकीकत को जानने के लिए जो हमारा फ़लसफ़ा है उसको मेटाफिजिक्स कहते हैं। एंड द फिलॉसफी ऑफ रियलिटी इज़ कॉल्ड अंटोलॉजी। और इस रियलिटी की जो फिलॉसफी उसको हम अंटोलॉजी का नाम देते हैं। आगे मज़ीद देखते हैं मेटाफिजिक्स एग्जामिन द नेचर ऑफ अल्टीमेट रियलिटी। मेटाफिजिक्स जो होता है किसी चीज़ की हतमी हकीकत के बारे में जानने की कोशिश करता है, उसको एग्जामिन करता है। इट स्पेकुलेटिंग अबाउट द नेचर ऑफ रियलिटी। ये रियलिटी की जो नेचर है यानी जो हकीकत है उसकी नेचर के बारे में बात करता है। एंड एग्जिस्टेंस और उसकी बका के बारे में, यानी हकीकत है क्या और उसकी बका क्या है। Metaphysicians have not developed a single agreed upon condition. Metaphysics have not developed a single agreed upon condition. अब मेटाफिजिशियन जो लोग हैं जो इसके ऊपर बात करते हैं रियलिटी के ऊपर, अब एक भी उनके दरमियान नुक्ता नज़र ऐसा नहीं जिसके ऊपर वो मुत्तफिक हैं। हर बंदे की रियलिटी के बारे में मुख्तलिफ डेफिनेशंस हैं। आइडियलिस्टी रियलिटी इन नॉन मटेरियल और स्पिरिचुअल आइटम्स। एक आइडियलिज्म की थ्योरी है, आइडियलिस्ट उनको बोलते हैं। वो कहते हैं कि हकीकत वो है जिसका तल्लुक हमारे आइडियाज़ से है, हमारे ख्यालात से है। तो हमारे जहनों में आला ख्यालात जो हैं वो हकीकत है, वो वैल्यूएबल हैं। अब उनके नज़दीक तो फिर वो मादी चीज़ें कोई माना नहीं रखती, इसलिए वो उनके नज़दीक नुक्ता नज़र और है। रियलिस्ट सी इट एज एन ऑब्जेक्टिव ऑर्डर। और रियलिस्टिक कहते हैं कि ये एक ऑब्जेक्टिव ऑर्डर है, मतलब कि जो चीज़ें हकीकत में हैं वही असल में हकीकत हैं जो पाई जाती हैं। और वो कौन सी मादी चीज़ें? वो कहते हैं कि ये ऑब्जेक्टिव ऑर्डर है। ऑब्जेक्टिव ऑर्डर का मतलब होता है कि सबके नज़दीक वो एक ही नज़र आए, उसका माना एक ही हो। मिसाल के तौर पे कुर्सी पड़ी है तो मैं भी उसको चेयर बोलूँगा, आप भी चेयर बोलेंगे। इंग्लैंड में चले जाएंगे वो भी उसको चेयर ही कहेंगे। तो मीन्स ये है कि ये एक ऑब्जेक्टिव ऑर्डर है। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है सबका जवाब एक होना। जिस तरह सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव सवाल होते हैं ना, सब्जेक्टिव में तो हर बंदे का नुक्ता नज़र अलग हो सकता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में सबका जवाब एक होता है। दैट एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली ऑफ ह्यूमन काइंड। और वो कहते हैं कि ये चीज़ें होती हैं इंसानों के अंदर जो है इंडिपेंडेंट एक व्यूज़ हैं कि जो चीज़ हैं वो ऑब्जेक्टिव ऑर्डर में पाई जाती हैं। तो जो इस तरह से जो रियलिस्ट लोग हैं वो कहते हैं कि असल रियलिटी वो है जो हकीकत में है। आगे हम देखते हैं फ्रैग्माटिस्ट। फ्रैग्माटिस्ट वो लोग हैं रियलिटी इज़ अ रिजल्ट ऑफ ह्यूमन एक्सपीरियंसेस। वो कहते हैं कि जो इंसान अपने तजर्बात से सीखता है वो इल्म है, और जो उसके लिए मुफीद होती हैं आज के दौर में वो उसकी वैल्यू है। तो तजर्बात जो हैं तो यही रियलिटी है, और तजर्बात जो होते हैं ये मादी चीज़ों पे होते हैं, गैर मादी चीज़ों पे नहीं होते। अगर मैं बात करता हूँ तो बहुत सी थ्योरीज हैं जिनमें अगर यहाँ पे जिक्र नहीं है तो वो प्रैग्मेटिज्म की है। और आपने अगर तफसील से देखना हो तो मेरा 831 एक कोड के ऊपर मुख्तलिफ लेक्चर्स हैं, थ्योरीज ऑफ फिलॉसफी, फ़लसफ़े की मुख्तलिफ थ्योरीज। अगर आप उसको पढ़ेंगे तो उसके अंदर वो सारा मटेरियल मौजूद है। प्रोग्रेस
اس میں پریگماٹزم، یہ وہ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ تجربات سے سیکھنا ہی سب کچھ ہے، یہی نالج ہے جو تجربات سے سیکھا جائے، تو بچے کو تجربات میں سے گزاریں۔ اسی طرح سے آئیڈیلزم کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ذہن کے اندر ہمارے آئیڈیاز ہیں، جس طرح سے ہم کہتے ہیں فلاں بندہ تو میرا آئیڈیل ہے، تو یہ ذہن کے اندر کوئی چیز آئیڈیل ہوتی ہے، تو آئیڈیلزم وہ کہتے ہیں، آئیڈیلزم والے کہتے ہیں جو ہمارے عظیم نظریات ہمارے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، آئیڈیاز، وہ جو ہے وہ علم ہے، وہی ویلیوز ہیں۔ اور اسی طرح سے نیچرلزم والے کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہر چیز اللہ نے یہاں نیچر میں پیدا کی ہے، فطرت میں پیدا کی ہے، ہمیں اس کو چینج نہیں کرنا چاہیے، اس کی فطرت کے مطابق ہی ہمیں سیکھنا چاہیے، جس طرح سے ہمارے ارد گرد فطرت پائی جاتی ہے اسی سے سیکھیں۔ بچہ جو ہے وہ ایک فطرت میں پیدا ہوا ہے، اس کی سوچ کے مطابق اس کو تعلیم دے، اس کے اوپر پابندیاں نہ لگائے۔ اسی طرح سے ہم بات کرتے ہیں اسینشلزم کی، تو اسینشلزم والے کہتے ہیں کہ جو ضروری چیزیں ہیں، اسینشل ہیں زندگی کے اندر، مہارتیں، وہ بچوں کو سکھانی چاہیے، اور وہی نالج ہے، وہی ویلیویبل ہے، ماضی کا کوئی اس سے تعلق نہیں۔ پرینیلزم والے کہتے ہیں کہ نہیں، جو ہمارے بزرگوں کی روایات ہیں، جو نسل در ہم تک منتقل ہوئی ہیں، جو سنبھال کے نسلوں سے گزر کر ہم تک آئی ہیں، وہ علم ہے، وہی سب کچھ ہے۔ اور اسی طرح سے پروگریسوزم والے کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ ماضی کی چیزیں تھیں، جس کا استعمال آج نہیں رہا، وہ ہمارے لیے کوئی ویلیو کا درجہ نہیں رکھتی اور نہ وہ نالج ہے۔ پروگریسوزم والے کہتے ہیں کہ ہمیں نت نئی چیزیں جو ہیں وہ تلاش کرنی چاہیے۔ اور اسی طرح ہے ایک ریکنسٹرکشنزم، وہ ریکنسٹرکشنزم والے کہتے ہیں کہ ہمیں نت نئی جو ہے وہ تعمیر نو کرتے رہنا چاہیے، ہمیں تعمیر نو کرتے رہنا چاہیے اپنے علم کی، اپنے معاشرے کی، اپنی سوسائٹی کی۔ تو وہ جو کہتے ہیں کہ ریکنسٹرکشنزم پہ اوپر یقین رکھتے ہیں۔ تو یہ مختلف قسم کی فلاسفیز ہیں، ان میں بھی یہ پریگماٹزم والے جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ ریئلٹی از اے ریزلٹ آف ہیومن ایکسپیرینسز، کہ انسان جو اپنے تجربات سے سیکھتا ہے وہی علم ہے اور وہی ریئلٹی ہے۔ ود دا سوشل اینڈ فزیکل انوائرمنٹ، یہ معاشرے میں رہتا ہے، اور یہ فزیکل انوائرمنٹ یعنی جو چیزیں وجود میں پائی جاتی یہ ان کا علم ہے، ان سے تجربات بندہ کر سکتا ہے۔ ان ایجوکیشن فلاسفی میٹا فزکس ریلیٹس ٹو دا پرٹیکولر کنسیپشن آف ریئلٹی ریفلیکٹڈ ان دا سبجیکٹ ایکسپیرینسز اینڈ اسکلز آف دا کریکولم۔ اب ہم اگر بات کرتے ہیں میٹا فزکس کی، یعنی ریئلٹی آف دا تھنگس، تو یہ ہر جگہ پہ اس کی ریئلٹی کسی نہ کسی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، مضامین کے اندر بھی، مختلف ٹاپکس کے اندر، لوگوں کے تجربات کے اندر، اسی طرح اسکل کے اندر، کریکولم کے اندر، جو بھی چیزیں یہ ڈالی جاتی ہیں وہ میٹا فزکس کا ہی حصہ ہوتی ہیں، یعنی کسی نہ کسی ریئلٹی سے ہی تعلق رکھتی ہیں۔ اب میں یہ بھی چیز آپ کو بتا دوں کہ یہ جو مختلف فلاسفیز ہوتی ہیں ان کا کیا تعلق ہوتا ہے۔ دیکھیے، ہم کوئی ایک فلسفہ جو ہے اس کو اپنی تعلیم کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ جس طرح سے آپ ایک ہی مسالہ بڑی اچھی قیمت رکھتا ہے، مثال کے طور پہ وہ کالی مرچ ہے، صرف اسی کا تو استعمال نہیں کریں گے، مختلف مسالہ جات ڈال کے پھر ہی کھانا اچھا بنتا ہے۔ اسی طرح تعلیم کے اندر آئیڈیلزم کو بھی رکھا جاتا ہے، اسی طرح سے یہاں پہ وہ ایکسپیریمنٹیشن کو بھی رکھا جاتا ہے، جو بچوں کو تجربات سکھائے جاتے ہیں۔ اس طرح سے آئیڈیلزم، نیچرلزم، سب کوئی نظریات کو جو ہماری معاشرے کی سوچ کے مطابق ہوتے ہیں ان کو ہم اس میں شامل کرتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں ڈفرینٹ فلاسفیز آف ریئلٹی کے بارے میں۔ پہلے میٹر از دا ریئلٹی۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ مادہ جو ہے یہ ریئلٹی ہے، جس طرح سے بھی بات ہم نے کی پریگماٹزم کی، وہ کہتے ہیں مادہ جو ہے یہ ریئلٹی ہے۔ اسی طرح جب ہم بات کرتے ہیں پروگریسوزم کی، تو پروگریسوزم میں وہ کہتے ہیں یہ جو آج کے دور میں چیزیں اہم ہیں وہ سیکھی جائیں، تو وہ بھی مادی چیزوں سے تعلق رکھتی ہیں، ان کا بھی تعلق ہے، پریگماٹزم کا بھی تعلق اسی سے ہے۔ پھر اسی طرح سے اسینشلزم والا وہ بھی کہتے ہیں ضروری مہارتیں سکھائی جائیں، تو جو ضروری مہارتیں ہوتی ہیں وہ بھی ان چیزوں کو بنانا، ان کا فن سکھانا، یہ مادی چیزیں ہیں۔ تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ میٹر از ریئلٹی، مادہ جو ہے، مادی چیزیں حقیقت میں ہیں۔ اس دنیا کے اندر دو چیزیں پائی جاتی ہیں، دو طرح کی، ایک ہوتی ہیں میٹر اور دوسرا ہوتا ہے ابسٹریکٹ۔ میٹر تو وہ ہیں جو ہمارے سامنے پائی جا رہی ہیں، اور دوسری چیز ہوتی ہیں نان میٹر۔ نان میٹر کے اندر صرف ابسٹریکشن پائی جاتی ہے، مادی چیزوں کے اندر کانسیپٹ ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک کرسی ہے تو اس کا ہمارے سامنے کانسیپٹ جو ہوتا ہے، چیز جس پہ اوپر ہم بیٹھتے ہیں اس کو ہم چیئر بولیں گے، کہ یہ بیٹھنے کے لیے۔ اگر کرسی کی بجائے کوئی ایسی چیز ہے جس طرح پیڑا ہے، چارپائی ہے، تو ہم اس کو بھی کہیں گے کہ یہ بیٹھنے کے لیے، یہ لیٹنے کے لیے، کنسیپٹ بن گیا نا مادی چیزوں کا۔ اور دوسری چیزیں جو غیر مادی ہیں ان کا وجود تو ہے، انکار تو نہیں۔ مثال کے طور پہ جب بولتے ہیں عقل مندی، تو وہ غیر مادی ہے، ہم اس کو دیکھ تو نہیں سکتے، نہ اس کی پیمائش کر سکتے ہیں۔ دانائی، احساس، یہ وہ چیزیں ہیں جو غیر مادی ہیں، یہ ابسٹریکٹ ہیں، ان کے بارے میں
ہم نے کوئی نہ کوئی ڈیفینیشنز بنائی ہوتی ہیں، اس کو ابسٹریکٹ بولتے ہیں. تو کچھ لوگ وہ جو کہتے ہیں کہ میٹر از ریئلٹی. دا فلاسفی اسٹیٹس دیٹ دا میٹر آف دس یونیورس از ایکسٹرنل. وہ کہتے ہیں کہ جو ایکسٹرنل دنیا ہے یہ ریئلٹی ہے، جو مادی دنیا ہے یہ ریئلٹی ہے. اٹ اونلی چینجز اٹس شیپ. وہ کہتے ہیں بس یہ اپنی شکل بدلتی ہے. دس از آلسو کالڈ دا فلاسفی آف میوٹیشن اور میٹیریلزم. اس کو مادی دنیا کا فلسفہ بھی بولتے ہیں. دوسرا نیچر از دا ریئلٹی. دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں نیچر ریئلٹی ہے، جس طرح سے نیچرلزم والے کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو ہماری نیچر ہے یہی سب کچھ ہے، جس نیچر میں ہم پیدا ہوئے اسی طرح کی تعلیم دینی چاہیے. جو ہمارے ارد گرد انوائرمنٹ ہے، جو نیچر ہے اسی نیچر کے مطابق رہنا چاہیے. وہ تو خدا کا بھی انکار کرتے. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو دنیا میں خود بنتا آ رہا ہے، کوئی ایسی سپرفیشل پاور نہیں ہے. تو دس فلاسفی اسٹیٹس دیٹ دیر از اے نیچر بیہائنڈ ایوری فینومنا. وہ کہتے ہیں کہ ہر منظر کے پیچھے ایک نیچر پائی جا رہی ہے، فطرت ہے. انسان پیدا ہوتا ہے، اس کے پس منظر میں ایک میل اور فیمیل کا تصور ہے، اور ان کے آگے جو سارا پروسیس ہے اس کے اس دنیا میں تشریف لانے تک، یہ سارا کا سارا ایک ریئلٹی ہے. اٹ از نیچر دیٹ فورسز ایوری تھنگ ٹو چینج اور ریٹین. اور کہتے ہیں یہ فطرت ہی ہے جو کسی چیز کو، یعنی کسی بھی فرد کو، کسی قوت کو بدلنے پہ یا اپنے آپ کو قائم رکھنے پہ مجبور کرتی ہے. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں جی جتنا بھی اس کائنات کے اندر ایوولوشن آیا ہے، ارتقاء آیا ہے مختلف چیزوں میں، یہ ایک نیچر بات تھی. نیچر کے اندر جیسے جیسے نیچر چینج ہوئی، ان چیزوں میں بھی ایوولوشن آیا. اٹس شیپ آر کریکٹرسٹکس. وہ کہتے ہیں کہ اس کی ساری جو شکل ہے یا خوبیاں ہیں یہ نیچرل ہیں. دس از آلسو کالڈ نیچرلزم اور فلاسفی آف نیچر. اس کو ہم نیچرلزم بھی کہتے ہیں یا فلسفہ آف نیچرلزم کا بھی، یا نیچر آف فطرت کا فلسفہ بھی اس کو بولتے ہیں. ریئلٹی از ریئلٹی ایک یہ بھی نوشن ہے، یہ بھی ایک تھیوری. وہ کہتے ہیں کہ ریئلٹی از ریئلٹی. یہ ہم مختلف تھیوریز میں سے ایک کرکس نکال رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دس فلاسفی ڈیولپس این ادر میٹا فزیکل ہائپوتھیسس. اٹ اسٹیٹس دیٹ دیر از اے ریئلٹی بیہائنڈ ایوری ریئلٹی. یہ کہتے ہیں کہ ہر حقیقت کے پیچھے ایک حقیقت ہے. جو چیز میں حقیقت میں نظر آتی ہے نا، اس کے پیچھے ایک حقیقت ہے. اس حقیقت کو جاننے کی کوشش کرنی چاہیے. مثال کے طور پہ انسان اس دنیا میں اگر حقیقت ہے تو انسان اس لیے کہ اس کے پیچھے کو پس منظر ہے، وہ ریئلٹی ہے. کیوں ہے؟ مین از دا کراؤن آف کریشن. انسان جو ہے وہ اس کائنات کا کراؤن آف کریشن ہے، اشرف المخلوقات ہے. یہ دنیا بنی اسی لیے ہے، تو یہ اس کی ریئلٹی ہے. پھر اسی طرح سے ہر چیز جو ہے اس کا جو اس کے پس منظر میں جو ایک ریئلٹی ہے، جو حقیقت ہے، اس کو دیکھنا چاہیے. تو یہ کہتے ہیں کہ ریئلٹی از دا ریئلٹی، کہ ریئلٹی کے پیچھے بھی ایک ریئلٹی. ہینس دیر از این الٹیمیٹ ریئلٹی اور اے پرائم موور. وہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کی ایک الٹیمیٹ ریئلٹی ہے یا ایک پرائم موور ہے. موور ہوتا ہے حرکت کرنے والا، ایک محرک چیز ہے. دیٹ مووز ایوری تھنگ، جو ہر چیز کو موو کرتا ہے. جس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ اس دنیا میں انسان کے آنے کا مقصد تخلیقی صلاحیتیں لے کر ہوا ہے نا، تو تخلیقات کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے. تو یہ اس کی ریئلٹی ہے. اسی کی وجہ سے یہ آگے کی طرف بڑھ رہا ہے اور دنیا میں اپنا سکہ جو ہے وہ کائنات کے اندر بنوا رہا ہے. بینگ دا فلاسفی آف ارسطوٹل اٹ از کالڈ ارسطوٹیلین فلاسفی. چونکہ یہ ارسطوٹل نے فلاسفی پیش کی تھی اس لیے اس کو ارسطوٹیلین فلاسفی بھی بولتے ہیں، یعنی ارسطوٹل کا فلسفہ. آگے ہم دیکھتے ہیں دا نیچر آف نالج. نالج کی نیچر کیا ہوتی ہے؟ نالج کی بات ہم کرتے ہیں. تو جب ہم نے نالج کی بات کی تھی کہ علم کیا ہوتا ہے، تو اس کو بولتے ہیں اپسٹمولوجیکل اسپیکٹ آف فلاسفی، فلسفے کا تعلیمی پہلو. The other fundamental question of philosophy is what is the nature of the knowledge. ابھی تک ہم نے بات کی ریئلٹی کی، اب ہم نے علم کے بارے میں بات کرنی ہے کہ the other fundamental question of philosophy is what is the nature of the knowledge. وہ کہتے ہیں کہ علم کی نیچر کیا ہے، that we have، جو ہم رکھتے ہیں، جو ہمارے پاس علم ہے اس کی نیچر کیا ہے. The branch dealing with this philosophy is called epistemology. اور اس کو ہم epistemology کہتے ہیں جس کے اندر علم کے بارے میں بات کی جاتی ہے. Epistemology is closely related to mother of teaching, method of teaching and learning. یوں سے ملے کہ علم کے متعلق جتنی بھی چیزیں ہیں، کریکلم کیسا ہونا چاہیے، میتھڈ آف ٹیچنگ کیسا ہونا چاہیے، لرننگ کس طرح سے ہونی چاہیے، ٹیچنگ کیسے ہونی چاہیے، یہ سارا epistemology میں آتا ہے. Again, different philosophies hold different epistemological concepts. اب ہر فلسفے کے اندر یہ epistemological concept ڈیفرنٹ ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ آئیڈیلزم کی بات کریں گے تو
तो उनका करिकुलम आइडियाज पे मुश्तमिल होगा। इसी तरह से एसेंशियलिज्म की बात करेंगे तो उनका जो करिकुलम होता है वो उन बुनियादी महारतों पर होता है जो सीखना लाजमी है। तो ये हर करिकुलम जो होता है या एजुकेशन या नॉलेज जो होता है वो उनके कंसेप्ट के मुताबिक ही होता है। तीसरी चीज हम बात करते हैं आइडियलिस्ट। आइडियलिस्ट सी नोइंग आर कॉग्निशन एज द रिकॉल। वो कहते हैं कि हमारे जहन के अंदर जो अजीम ख्यालात आते हैं वो नॉलेज है ऑफ आइडियाज दैट आर टैलेंट इन द माइंड। और ये एक माइंड के अंदर एक टैलेंट होता है, महारत होती है कि हर जहन के अंदर आइडियाज बनते हैं, अच्छे ख्यालात आते हैं, नजरियात आते हैं। फॉर देम द सोक्रेटिक डायलॉग इज द मोस्ट एप्रोप्रिएट टीचिंग मेथड। और इनके नजदीक वो कहते हैं कि जो सोक्रेटिक डायलॉग है वो बेहतरीन है। अब सोक्रेटिक डायलॉग क्या है? इन द सोक्रेटिक मेथड द टीचर स्टिमुलेट्स द स्टूडेंट्स कॉन्शियसनेस बाय आस्किंग लीडिंग क्वेश्चन। अब ये होता है कि जो टीचर है इस मेथड के अंदर, टीचर जो है वो उन बच्चों के अंदर जिनको सिखाना मकसूद होता है उनके अंदर कुछ लीडिंग क्वेश्चन राइज कर देता है, लीडिंग क्वेश्चन उनके सामने रख देता है, सवालात जो लीड करते हैं उनको आगे ले जाते हैं, जिनको तलाश करते करते इंसान बहुत कुछ हासिल करता है। ये उनके अंदर महरकात पैदा कर देता है विच ब्रिंग फोर्थ द आइडियाज हिडन इन द लर्नर्स माइंड। अब क्या होता है, उसको हल करने के लिए जो लर्नर होता है उसके जहन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के आइडियाज आते हैं। मिसाल के तौर पे एक सवाल रख दिया जाता है कि हमने ये मकसद अचीव करना है तो क्या क्या तरीके इख्तियार करेंगे। अब बच्चा हर पहलू से अपने जहन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के आइडियाज बनाएगा। तो ये इसको बोलते हैं आइडियलिस्ट की थ्योरी। अब हम देखते हैं सोर्सेज ऑफ नॉलेज। क्योंकि हम बात नॉलेज की कर रहे हैं, हम बात इस वक्त कर रहे हैं एपिस्टेमोलॉजी की कर रहे हैं, तो इसके अंदर चूंकि इल्म के मुतालिक तो इल्म में सोर्सेज ऑफ नॉलेज भी देखे जाते हैं कि नॉलेज किस किस जराए किन किन जराए से मिलता है। तो पहले लॉजिक एंड रेशनल नॉलेज। लॉजिक एंड रेशनल नॉलेज, देखिए रेशनल नॉलेज होता है जिसको हम अकली इल्म बोलते हैं, अकल की कसौटी पे, और उसके साथ लॉजिक को देखा जाता है। अकल हमेशा लॉजिक को देखती, मंतक को देखती। मंतक क्या है? मंतक सादा सी, मैंने पहले भी ये मिसालें कई दफा दी हैं, फिर यही देता हूँ ये सादा समझाने के लिए। मिसाल के तौर पे अगर आप देखते छाती के ऊपर एक कपड़ा गीला है तो अब आपकी लॉजिक ये कहेगी कि इसके ऊपर कोई माया गिरा है, बह जाने वाली चीज गिरी है। ये लॉजिक है उसकी गीला होने की, एक लॉजिक होगी ना। आपने अकल से सोचा तो ये लॉजिक मिल गई। अब दूसरी बात ये है कि क्या ये दूध था, पानी था या कोई शरबत था? तो फिर आप क्या देखेंगे? कलर को देखेंगे, क्या कोई कलर चढ़ा? अगर कलर नहीं चढ़ा इसका मतलब कोई कलर वाला चीज नहीं थी, कोई दवाई नहीं थी। और अगर वो दवाई नहीं थी तो फिर इसका मतलब या दूध है या पानी है। तो फिर आप देखते हैं कि उसकी थिकनेस है उसके अंदर, अगर थिकनेस है तो फिर कोई दूध की तरह की गाढ़ी चीज है। फिर पानी का जो सोच है वो खत्म हो जाएगी। फिर हम उस तरफ देखेंगे कि अगर ये गाढ़ी चीज है तो फिर दूध हो सकता है या और कौन सी चीज हो सकती है। तो ये क्या है? हम लॉजिक देख रहे हैं उसके अंदर कि ये ऐसे है तो ऐसे होगा, ये ऐसे है तो ऐसे होगा, ये नतीजा होगा। इसको बोलते हैं अकली इल्म, जिसमें लॉजिक शामिल होती है। दूसरा होता है इंपीरिकल नॉलेज। इंपीरिकल नॉलेज जो है तो तजर्बा से सीखा जाए, ऑब्जर्वेशन से, इन मुशाहदात से या तजर्बा से। ऑब्जर्वेशन होती है हमारे 5 हवास हैं, हवास खमसा, उनके जरिए किसी चीज को कोई इल्म लेना, या फिर जो तजर्बात हम करते हैं उनके जरिए कोई इल्म लेना। इसी तरह से हमारी जो रिसर्च होती है उससे मिला हुआ इल्म भी इंपीरिकल नॉलेज कहलाता है, क्योंकि वो रिसर्चर के तजर्बात में से गुजर के हमें मिला होता है। तीसरा होता है अथॉरिटेटिव नॉलेज। अथॉरिटेटिव नॉलेज क्या होता है? ये नॉलेज किसी अथॉरिटी की तरफ से होता है, उसके अंदर हम कोई कुछ नहीं कर सकते, जो हमें मिलता है हम उसको मनोवन कबूल करते हैं। मिसाल पे तौर पे एक अथॉरिटी हमारी गवर्नमेंट है। अगर हमारी गवर्नमेंट हमें कवानीन मरतब करके देती है कि इस जुर्म की ये सजा है, इस जुर्म की ये सजा है, इस जुर्म की ये सजा, वो हमारे लिए एक नॉलेज है, हम उसके अंदर कोई तरमीम नहीं कर सकते, कोई चेंज नहीं कर सकते, मनोअन उसको कबूल करते हैं। ये अथॉरिटेटिव नॉलेज है, गवर्नमेंट अथॉरिटी थी। इसी तरह सड़क के ऊपर जाते हैं, कहीं पे लिखा होता है हद रफ्तार 60 किलोमीटर, कहीं पे लिखा होता है दाएं तरफ मुड़ सकते हैं, या ट्रैफिक के कवानीन जो किताबचे में हमें मिलते हैं वो सारे के सारे अथॉरिटेटिव नॉलेज हैं, वो ट्रैफिक के बारे में है। ये हुकूमत वक्त ने तय किए हैं या ट्रैफिक के डिपार्टमेंट में तय किए हैं, ये अथॉरिटेटिव नॉलेज है। मुख्तलिफ कवानीन के बारे में, मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में जानना, एक एप्लीकेशन भी अगर आपने
सुई गैस के मीटर के लिए देनी है। तो जो भी आपको असूल ज़वाबत उनके लिखे हुए वो अथॉरिटेटिव नॉलेज है। अब दूसरी तरफ आ जाए तो कुछ हमारे लिए अथॉरिटी वो भी है, जिस तरह से अल्लाह ताला एक अथॉरिटी है, अल्लाह के नबी की उसमें एक अथॉरिटी है। तो वो जो इल्म हमें उनसे मिलता है उसके अंदर हम कोई सोच विचार नहीं कर सकते, ला रैब फी, इसके अंदर कोई शक नहीं है। तो ये भी हमारे लिए एक अथॉरिटेटिव नॉलेज है जो हमारी इबादत के बारे में, हमारे अकायद के बारे में, वो हमें बना बनाया मिलता है। तो इस तरह इसको अथॉरिटेटिव नॉलेज बोलते हैं। इसके साथ होता है इंट्यूशन, इंट्यूटिव नॉलेज। इंट्यूशन क्या होता है? जिसको हम मुनकशफ होना कहते हैं, कशफ भी कहते हैं, वजदान भी कहते हैं। ये वो इल्म है कि जिसके लिए जुस्तजू बंदा करता है, किसी चीज के पहलू को जानने के लिए, ढूंढने के लिए बहुत कोशिश करता है, सारा कुछ करता है। ये नहीं होता कि बगैर कुछ किए मिल जाता है, मेहनत करता है, सब कुछ करता है, नहीं पा सकता, फिर अचानक किसी खेल में, किसी सोए हुए, जागते हुए, किसी सरगर्मी के दौरान अचानक उसका हल मिल जाता है। इसको बोलते हैं इंट्यूशन, ये इंट्यूटिव नॉलेज, जिसकी बहुत सी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, वो जो था वो तजर्बा ये कर रहा था कि कोई ऐसा हमें चीज मिले, ऐसा मादा मिले जिसको इंसान में अगर भेजा जाए, खाए इंसान उसको, या उसको टीका लगाया जाए, तो वो जरासीम जो है बीमारियों की उनको तो मार दे, लेकिन जो खून के सेल हैं उनको तबाह ना करे। तो अब हुआ क्या कि वो अपनी लैब में काम कर रहा था, और लैब वो थी जो मेडिकल के म्यार के मुताबिक नहीं थी, जिसकी छत नहीं थी, और आमतौर पर इस तरह की लैब को कबूल नहीं किया जाता जिसके अंदर वायरस बैक्टीरिया आम आए। लेकिन हुआ क्या कि जब वो एक प्लेट, कल्चरल प्लेट के अंदर वो मुख्तलिफ जर्म्स पैदा कर रहा था, तो एक फफूंदी का टुकड़ा आके गिरा, और फफूंदी के टुकड़े के गिरने से ही वो सारे जरासीम मरना शुरू हो गए। अचानक उसके ज़हन में ख्याल आ गया कि ये तो वो चीज़ मिल गई है कि जो किसी भी वायरस को, बैक्टीरिया को मार सकती है, लिहाजा उससे हमें पेनिसिलिन दरियाफ्त हुई। तो वो जब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग से पूछा गया कि तुमने पेनिसिलिन दरियाफ्त की, इतना अजीम कारनामा, तो उसने कहा मैंने दरियाफ्त नहीं की, मैंने नहीं बनाई, ये बनाई तो अल्लाह ने है, और बस मुझे सिर्फ मालूम हो गया। इसी तरह से हम बेशुमार और मामलात को भी देखते हैं जिसके अंदर हमें इंट्यूटिव नॉलेज मिल जाता है। आपकी ज़िंदगी से भी ऐसा बहुत है कि बाज़ औक़ात आप बहुत कोशिश करते हैं किसी चीज़ को ढूंढने की, लेकिन वो कोशिश में आप नाकाम रहते हैं, लेकिन उसी कोशिश के ही नतीजे में अचानक उसका किसी न किसी और सूरत में हल मिल जाता है। न्यूटन को देखें कि न्यूटन जो है वो ये सोचा करता था कि चीज़ें हमेशा ज़मीन की तरफ ही क्यों आती हैं। तो जैसे ही उसके सर के ऊपर एक सेब गिरा उसके बाग में, अचानक उसका जवाब मिल गया कि ज़मीन की कशिश की कुव्वत की वजह से ज़मीन पर गिरती है, जिसको उसने ग्रेविटेशनल फोर्स का नाम दिया। तो बहुत से और हैं इसी तरह से जो एक उछाल की कुव्वत दरियाफ्त की कि ये उछाल की कुव्वत होती है, और जब जैसे ही उस साइंसदान ने डुबकी लगाई पानी में, तालाब में छलांग मारी, तो पानी ने उसको ऊपर किया, तो इसको उसने उछाल की कुव्वत का कानून दरियाफ्त कर लिया। यह इंट्यूशन। इसके साथ है इंस्पायरेशन फ्रॉम अल्लाह, रिविलेशन, अल्लाह की तरफ से जो वही आती है उसके ऊपर भी हम कुछ नहीं कर सकते, मन और हम उसको कबूल करते हैं। ये हमें अलूम मिलते हैं अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के नबी की तरफ से, तो ये भी है। लेकिन हम इसको दूसरी जानब, मैंने इसकी मिसाल दी थी कि ये अथॉरिटेटिव भी नॉलेज होता है, वो इसलिए कि हम इसको चेंज नहीं कर सकते। इसी तरह से आगे एक्सपेरिमेंटेशन और साइंटिफिक मेथड, ये वो मेथड है जिसके अंदर हम साइंसी पैमाने पर किसी चीज़ को का इल्म लेते हैं। इसके अंदर जब सबसे पहले हम ऑब्जर्वेशन करते हैं, यानी इसके स्टेप है, ऑब्जर्वेशन होता है, मुशाहदात, फिर मुशाहदात के बाद हमारे सामने सवालात पैदा होता है, प्रॉब्लम, फिर उस प्रॉब्लम को हल करने के लिए हम मुख्तलिफ हाइपोथेसिस बनाते हैं, हाइपोथेसिस को तजर्बात पे परखते हैं, और फिर उससे हम मालूमात इकट्ठी करके नताइज ढूंढते हैं। सादा सी मिसाल मैंने कई अपनी लेक्चर्स में दी है समझाने के लिए, तो वही यहाँ पे पेश करता हूँ कि अगर घर के अंदर एक पौधा बार बार सूख जाता है, जब भी लगाते हैं वो मुरझा जाता है, तो ये एक मसला बन गया। अब मसला क्या बन गया? प्रॉब्लम बन गई। हमने उसकी ऑब्जर्वेशन की, बार बार लगाया, देखा, परखा, हाथ लगा के देखा, ये हमारी ऑब्जर्वेशन थी। अब वो मसला बन गया, सवाल पैदा हो गया कि पौधा क्यों मुरझाता है। जब ये हमारा टॉपिक बन गया पौधे का मुरझाना, तो उसके ऊपर हमने मफरूजात बनाए। मफरूजात हमारे जो होते हैं ये हमारी साबिक़ा तजर्बात के नतीजे में होते हैं, क्योंकि हमने पौधे मुरझाए हुए पहले भी देखे, उनकी कई वजूहात में से वो वजूहात हम सामने लेते हैं और उसको मफरूजात बना लेते हैं, फर्ज कर लेते हैं कि ये वजह होगी, ये वजह होगी, ये वजह होगी। एक ये बना ली कि इसको पानी कम मिला, दूसरा ये बना ली कि इसकी छाँव, इसके ऊपर थोड़ी सी छाँव करनी चाहिए थी, धूप ज्यादा थी इसलिए खुश्क हो गया, पौधा छोटा था।
تیسرا یہ بنایا کہ نہیں مٹی زرخیز نہیں تھی. اب ہم نے یہ 3 مفروضے بنا لیے, ان کو چیک کیا. پہلے پانی زیادہ دے کے دیکھا, وہ غلط ثابت ہوا. پھر ہم نے اس کے اوپر تھوڑی سی چھاؤں کر کے دیکھی, وہ غلط ثابت ہوا. آخر پہ ہم نے مٹی زرخیز چینج کر کے دیکھی, مٹی زرخیز لا کے دیکھی تو پودا ٹھیک ہو گیا. تو پتہ چل گیا کہ 2 مفروضے غلط ہے, تیسرا صحیح ہے. یہ ہم نے ان سے معلومات حاصل کر لی اور نتیجہ یہ نکالا کہ زرخیز مٹی کا ہونا ضروری ہے پودے کی نشوونما کے لیے. یہ جو ان مراحل سے گزرتا ہے اس کو ہم ایکسپیریمنٹل نالج یا سائنٹیفک نالج بولتے ہیں, سائنٹیفک میتھڈ بولتے ہیں. آگے ہم دیکھتے ہیں یہ امپورٹنٹ پوائنٹس جو ہے epistemologically deals with the knowledge. دیکھیں epistemology وہ ہے جس میں ہم علم کا مطالعہ کرتے ہیں, علم کے بارے میں. logic is the basis of rational knowledge. ابھی دیکھا ہم نے کہ جو عقلی علم اس کے لیے لاجک ایک بنیادی چیز ہے. جس طرح لاجک کیا تھی, کسی چیز کے گیلا ہونے میں مایا کا ہونا ایک لاجک ہے. اگر 5 senses are the sources of empirical knowledge, تو میں نے کہا کہ empirical knowledge جو ہوتا ہے یہ تجربات سے اور حواس سے حاصل کیا جاتا ہے. تو ہمارے 5 sense of organs ہوتے ہیں, حواس کا علم اس کو بولتے ہیں. یہ ہے ہمارے حواس کا علم جو ہم حواس سے حاصل کرتے ہیں, اپنے حواس خمسہ سے, اس کو empirical knowledge بولتے ہیں. اس کے بعد authority in the field and discipline, it is also source of knowledge. جس طرح سے authoritative knowledge میں نے بات کی, حکومت کی طرف سے جو مطلع اداروں کی طرف سے قوانین ہوتے ہیں. intuition جس کی میں نے ابھی بات کی ہے, منکشف ہونا, کشف ہونا, وجدان ہونا. اس کے بعد revelation, وحی, یہ بھی ایک علم کا ذریعہ ہے. اور آگے ایکسپیریمنٹیشن یا سائنٹیفک میتھڈ جس کو ابھی ہم نے بات کی ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں اپلیکیشن ٹو ایجوکیشن. ایجوکیشن کے اندر ان کی اپلیکیشن کی جاتی ہے, اطلاق کیا جاتا ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا لنک ہے فلسفی اینڈ ایجوکیشن کے درمیان. دیکھیں فلسفہ کیا ہے. فلسفہ وہ ہے جو ہمیں بنیاد فراہم کرتا ہے, اور فلسفے کی بنیاد کے اوپر ہم تعلیم کی بنیاد استوار کر لیتے ہیں. اس طرح سے یوں سمجھ لیں کہ ایک سکے کے 2 پہلو ہیں. جس طرح سے ایک سکہ ہوتا ہے, اس کے دونوں پہلو صحیح ہوں تو پھر وہ مارکیٹ کے اندر ویلیویبل ہوتا ہے, ورنہ اس کو کوئی قبول نہیں کرتا. دیکھتے ہیں کہ دا ریلیشن شپ بٹوین فلسفی اینڈ ایجوکیشن از ویری کلوز, بڑا قریبی رشتہ ہے ان دونوں کے درمیان. فلسفی ٹیلز دا گول اینڈ اسینشلز آف گڈ لائف. اب جو ہماری فلسفی ہے, سوچ, یہ بھی ہمیں منزل کا راستہ بتاتی ہے, منزل طے کر کے دیتی ہے. دیکھیں ہم نے کیسے جینا ہے, ہماری منزل کیا ہونی چاہیے, ہمیں کیا بڑھنا چاہیے. ہم خود اپنے بارے میں سوچتے ہیں کہ میں نے اس زندگی میں کیا کرنا ہے, یہ ہماری فلسفی ہے. ہم اس کے لیے ایک منزل طے کر لیتے ہیں. اس کے بعد کیا کرتے ہیں, ایجوکیشن. ایجوکیشن ٹیلز دا مینز ٹو اچیو دوز گولز. تعلیم ہمیں بتاتی ہے کہ ان منزلوں تک پہنچنے کے لیے کون سے ذرائع چاہیے. اینڈ لرن دوز اسینشلز آف گڈ لائف. اور پھر اس زندگی کی اچھی زندگی جو ہم نے اچیو کرنی ہے, اس کی ضروری چیزیں سیکھنے کے لیے, ضروری چیزیں حاصل کرنے کے لیے کیا سیکھنا چاہیے. فلسفی سیٹس فار اس whether we are bound and whether we ought to be bound. ہمیں فلسفی ہی ہمیں بتاتی ہے کہ کیا ہمیں کسی چیز کا پابند ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, کس چیز کے پیچھے ہمیں لگنا چاہیے, کون سا کام کرنا چاہیے. It can therefore be said that philosophy is the theory while education is the practice. یوں کہہ لیں کہ فلسفہ ایک نظریہ ہے اور تعلیم جو ہے وہ اس پر عملی طور پہ عمل کرنے کا نام ہے. فلسفی صرف یہ بتاتی ہے لفظوں میں کہ یہ ایسے ہے, اور تعلیم عملی طور پہ وہاں پہ جاتی ہے. یہ سمجھ لیں فلسفی از دا کنٹمپلیٹو سائڈ وائل ایجوکیشن از دا ایکٹیو سائڈ. جو فلسفہ ہے وہ ایک سکے کا کمپلیٹو سائڈ ہے, ان سوچ بچار کا ہے, غور و فکر کا ہے. اور ایجوکیشن جو ہوتا ہے اس کے اوپر سرگرم عمل کرنے کا نام ہے. ایجوکیشن از اپلائیڈ فلسفی. اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایجوکیشن جو ہے یہ اپلائیڈ فلسفی ہے, یعنی اطلاقی فلسفہ ہے جس کے اندر عملی طور پہ کسی چیز کے اوپر کام کیا جاتا ہے. فلسفی ڈیلز ود اینڈس. اینڈس کیا ہے, اختتام نہیں ہے. اینڈ سے مراد ہماری منزل ہے, ہمارے حاصل ہے جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو فلسفی جو ہوتی ہے وہ اس کے بارے میں ڈیل کرتی ہے کہ ہماری کیا منزل ہے, کیا سوچ ہے. ایجوکیشن ود دا مینز اینڈ ٹیچنگ آف اچیونگ دوز اینڈس, ٹیکنیک آف دوز اچیونگ دوز اینڈس. اور ان اینڈس کو یعنی ان منازل کو طے کرنے کے لیے ایجوکیشن جو ہے ہمیں ذرائع اور طریقہ کار مہیا کرتی ہے. While philosophy lays down the ends, it also wishes that the means must constantly look to the ends so that they may not be leading astray. اب فلسفہ جو ہے وہ نہ صرف ہماری منازل کا تعین کرتی ہے, ہمیں ایک مقصد دیتی ہے, بلکہ وہ یہ بھی
مسٹ کانسٹنٹلی، اور یہ بھی خواہش رکھتی ہے کہ ہمیں ایسی مینز ملنے چاہیے جو مسلسل ہمیں اس منزل کی طرف لے جائیں اور ہمیں بھٹکنے نہ دیں. یعنی وہ طریقہ کار بھی بتاتی ہے. فلسفی ڈیلز ود دی آبسٹریکٹ. اب طریقہ کار کیسے بتاتی ہے؟ دیکھیں فلسفہ ہے، اس کے اوپر ہم اپنی تعلیمی کریکلم کو ڈیولپ کرتے ہیں کہ بچوں کو یہ پڑھانا ہے. مسلمان بچے ہیں، پاکستان کے بچے ہیں، اس پرسپیکٹو میں ان کو کیا پڑھانا ہے، یہ فلسفی بتاتی ہے. اور پھر یہ بھی بتاتی ہے کہ کس عمر کے بچے کو کس طرح کا نالج، کس عمر کے بچے کو کس طرح کی میتھڈالوجی. تو گویا کہ وہاں تک پہنچنے کے ذرائع کو بھی یقینی بناتی ہے، ان کے بارے میں بھی بتاتی ہے. فلسفی ڈیلز ود دی ابسٹریکٹ، ایجوکیشن ڈیلز ود دی کنکریٹ. دیکھیں میں نے بھی بات کی تھی کہ جو مایا چیزیں، مادہ کی ہیں چیزیں، ان کے بارے میں ہمارے کانسیپٹ ہوتے ہیں، اور مادہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہمیں کنکریٹ فارم میں نظر آتی ہیں، پختہ، ہمیں ان کی شکل نظر آتی ہے، ان کو حجم نظر آتا ہے، ہم اس کو پکڑ سکتے ہیں. اور جو غیر مادی چیزیں ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتی، اس کے بارے میں آبسٹریکٹ، یہ آبسٹریکٹ چیزیں ہوتی ہیں. تو اس طرح فلسفی جو ہوتی ہے یہ آبسٹریکٹ چیز ہے، آبسٹریکٹ کے بارے میں بات کرتی ہے، یعنی ان خیالات کے بارے میں، آئیڈیاز کے بارے میں بات کرتی ہے جو کسی قوم کو ایک اچھی منزل کی طرف لے جاتے ہیں. اور ایجوکیشن جو ہے وہ ہمیں کنکریٹ یعنی ٹھوس کنسیپٹ دیتی ہے. بوتھ آف گو ٹوگیدر، دے اسٹارٹڈ ٹوگیدر، دونوں اکٹھی چلتی ہیں اور اکٹھی رہتی ہیں. فلسفی پوائنٹس آؤٹ دا وے، فلسفہ جو ہے وہ راستہ بتاتا ہے ٹو بی فالوڈ بائی ایجوکیشن، جس پر ایجوکیشن نے چلنا ہوتا ہے. ایجوکیشن از دا بیسٹ مینز فار دا پروپوگیشن آف فلسفی. اب فلسفے کی تبلیغ کرنے کے لیے، یعنی فلسفے کا پرچار کرنے کے لیے، عملی طور پہ نافذ کرنے کے لیے ایجوکیشن بہترین ذریعہ ہے. آل گریٹ فلاسفرز آف دا ورلڈ ہیو آلسو گریٹ ایجوکیٹرز. جو دنیا کے بڑے بڑے فلسفی تھے وہ بڑے بڑے ایجوکیٹر تھے، تعلیم دینے والے تھے. یوں سمجھ لیں کہ ان کے اندر فلسفہ اور تعلیمی دونوں پہلو شامل تھے. فلسفی ڈیٹرمائنز آل دا براڈ اسپیکٹس آف ایجوکیشن. اب فلسفہ جو ہے یہی ہمیں ویژن دیتی ہے، یہ ہمیں ایمز دیتی ہے، بڑے بڑے ایمز. تو اس طرح سے فلسفی جو ہوتی ہے یہ ہمیں ایجوکیشن کے براڈ اسپیکٹس دیتی ہے، بڑے وسیع ہمیں اس کے پہلو جو ہے وہ ہمارے سامنے لاتی ہے. ماڈرن فلسفیز ہیو اے اسپیشل امپیکٹ، اور جو ماڈرن فلسفی ہے اس کا بڑا خاص اثر ہے. ایمز آف ایجوکیشن اینڈ فلسفی. ہم دیکھتے ہیں کہ ایمز آف ایجوکیشن اور فلسفی کیا ہے. ایمز آف ایجوکیشن if grounded on deep philosophical and fundamental thinking give a very helpful and concrete guidance to classroom teaching. اگر ہمارے ایم جو ہیں ان کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ ٹھوس فلسفیانہ بنیادوں پر ہو، بنیادی سوچ پر ہو، تو وہ بڑے کارآمد ہوتے ہیں اور کلاس روم میں بڑی مدد دیتے ہیں. The value aspect of life and existence is not given casual consideration while formulating these aims. یعنی جب ہم یہ ایمز طے کرتے ہیں تو جو زندگی کے مختلف پہلو ہیں اور جو زندگی کی بقا ہے ان کے بارے میں ہم صرف ایک اتفاقیہ بات نہیں، ایک عارضی بات نہیں کرتے، بلکہ مستقل پیمانوں کے بارے میں، اس کے بارے میں سوچ بچار کرتے ہیں. It is philosophy which determines whether the aim of education should be intellectual or moral virtue. پھر فلسفہ ہی اس چیز کا جائزہ لیتا ہے کہ جو ایجوکیشن کے جو مقاصد ہیں وہ صرف ذہنی لیول کے ہوں یا اخلاقی اقدار بھی رکھتے ہوں، یعنی اس کا اثر جو ہمارے اخلاقیات پر بھی پڑے. should education be useful or liberal. اور پھر یہ بھی دیکھنا کہ کیا تعلیم جو ہے وہ مفید ہونی چاہیے یا لبرل ہونی چاہیے، یعنی اس کا فائدہ پہنچے یا نہ پہنچے. should it be for the development and happiness of the individual or for the good of the society. کہ اس کا تعلق افراد کی بہتری سے ہو یا پورے معاشرے سے ہو. such conflicting opinions regarding the aims of education are resolved and reconciled by philosophy. فلسفہ ہی ایسے مسائل کو، ایسے یعنی ایمز کے بارے میں جو ایسے معاملات ہیں ان کو دیکھتا ہے اور ان کے بارے میں جو مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کرتا ہے. اگر ہم دیکھتے ہیں کریکلم اینڈ فلسفی. جب فلسفہ کریکلم بنایا جاتا ہے تو فلسفے کے اوپر اس کی بنیاد رکھی جاتی ہے. کسی قوم کا فلسفہ کیا ہے، یوں سمجھ لیں کہ کریکلم جو ہوتا ہے ایکچولی یہ کسی قوم کی ضروریات کو سامنے رکھا جاتا ہے. تو ہر قوم کی ضروریات، اس کا طرز زندگی، اس کا نظریہ حیات جو ہوتا ہے کسی نہ کسی فلسفے پر ہوتا ہے. کریکلم آفرز ود ڈفرینٹ اسکولز آف فلسفی. کریکلم جو ہوتا ہے یہ مختلف قسم کی فلسفیز کو ظاہر کرتا ہے. مختلف قسم کے اسکول آف فلسفی سے مراد کہ جو مکتبہ ہائے فکر ہوتے ہیں فلسفے کے بارے میں، مختلف لوگ ہیں جن کے بارے میں نے بات کی، پرینیلزم کی، آئیڈیلزم کی، اسی طرح سے تو ان کے بارے میں کسی نہ کسی سوچ کے اوپر قائم ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو دیئر ریسپیکٹیو بلیفس. یعنی جو ان کے نظریات ہوتے ہیں ان کے مطابق
होता है। जिस तरह का मिसाल के तौर पे जब नेचुरलिस्ट की बात कर रहे हैं, द नेचुरलिस्ट एडवोकेट द सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंट नीड्स। अब नेचुरलिज्म वाले कहते हैं कि हर चीज नेचर में पाई जाती है। अब माजी की बात न करें, मुस्तकबिल की न बात पर है, बच्चा जिस वक्त जिस लेवल में है, जो उसकी नेचर उसके मुताबिक इल्म दे। इसलिए प्रेजेंट नीड की बात करते हैं, मौजूदा की, इंटरेस्ट की एंड एक्टिविटीज ऑफ द चाइल्ड, और बच्चे की मौजूदा सरगर्मियों, दिलचस्पी और जरूरतों की बात करते हैं। दे इंसिस्ट, वो इस बात पर बज़ेद हैं, दैट अडल्ट इंटरफेरेंस शुड बी रिड्यूस्ड टू द मिनिमम। वो कहते हैं कि इसके अंदर जो अफराद का अमल दखल है उसको कम से कम होना चाहिए, यानी बड़े उनको गाइड ना करें, ये बड़े अपने उसके ऊपर थ्योरी मुसल्लत ना करें। एंड दैट द चाइल्ड शुड ग्रो अप इन ए फ्री एटमॉस्फेयर। वो कहते हैं कि बच्चे को फ्री माहौल के अंदर डेवलपमेंट करनी चाहिए। द आइडियलिस्ट ऑन द अदर हैंड, और दूसरी जानब जो आइडियलिस्ट है, अप्रोच द प्रॉब्लम ऑफ करिकुलम फ्रॉम द पॉइंट ऑफ हायर वैल्यूज इन द लाइफ रेदर देन फ्रॉम दैट ऑफ द चाइल्ड और हिज प्रेजेंट नीड्स। अब दूसरी जानब ये कि आइडियलिस्ट ऑन द अदर हैंड, दूसरी जानब ये जो आइडियलिस्ट होते हैं, अभी हमने बात की नेचुरलिज्म वाले की, आइडियलिज्म वाले होते हैं वो बच्चे की जरूरियात और उसकी उम्र और उसकी जो दिलचस्पी उससे हट के वो कहते हैं कि हमारी अप्रोच ये होनी चाहिए कि हमारा करिकुलम जो होता है वो जिंदगी के आला वैल्यूज पर मबनी होना चाहिए, कि जिंदगी में आला वैल्यू। देखिए हमारे आइडियल्स क्या होते हैं, मेरी जिंदगी अच्छी हो, हमारे आइडियल्स क्या होते हैं, मेरा वे ऑफ लिविंग अच्छा हो, वो कहते हैं ये इन इक़दार पर होना चाहिए। देयर एम्फेसिस इज ऑन द एक्सपीरियंस ऑफ ह्यूमन रेस एज ए होल। इनका जो दारोमदार है इस बात पर जोर देते हैं कि हमारे करिकुलम का दारोमदार मजमूई तौर पर पूरी नस्ल इंसानी के तजर्बात पर मबनी होना चाहिए। आगे हम देखते हैं टेक्स्ट बुक, टीचिंग मटेरियल एंड फिलॉसफी फॉर अ पर्टिकुलर करिकुलम व्हाट शुड बी द एप्रोप्रिएट टेक्स्ट बुक इज डिटरमाइंड बाय वैल्यू फिक्स्ड बाय फिलॉसफी। अब जब भी हम कोई बुक लेते हैं अपने करिकुलम के लिए, खासतौर पे इसका चुनाव करते हैं, तो हम देखते हैं कि किसी भी फलसफे की नज़र में इसकी कोई वैल्यू है। अगर किसी न किसी फिलॉसफी के मुताबिक उसकी कोई वैल्यू है तो उसको मुंतखब करते हैं। इफ द वैल्यूज ऑफ द प्रीवेलिंग फिलॉसफी आर रिफ्लेक्टेड इन द कंटेंट मटेरियल ऑफ द बुक, यानी हमारे यहाँ जो एक फिलॉसफी आज प्रीवेल है, जो छाई हुई है, लोगों का एक फलसफा हो, उस फलसफे के मुताबिक अगर वो किताब पूरा उतरती हो, then they are considered to be appropriate textbook। फिर उसको कहे कि ये टेक्स्ट बुक सही है। if they oppose the prevailing philosophy of life, लेकिन अगर वो हमारी जिंदगी के फलसफे के मुताबिक ना हो, उसकी मुखालफत करती हो, they are considered inappropriate, तो कहा जाता है ये गैर मौजू है। when Hitler was ruling over German, many textbooks were expurgated। जब हिटलर की हुकूमत थी जर्मनी में तो बहुत सी किताबों को खारिज कर दिया गया, because they contained material unfavorable to Jews, क्योंकि उनके अंदर वो मवाद था जो यहूदियों के मुवाफिक नहीं था, उनके बरक्स था, उनकी सोच के मुताबिक नहीं था, लिहाजा उन्होंने टेक्स्ट बुक से उन किताबों को निकाल दिया। A good textbook must reflect the prevailing values of life fixed by philosophy। अब एक अच्छी किताब टेक्स्ट वो होती है जो किसी भी मुल्क के अंदर जो फलसफा इस वक्त लोगों में राइज होता है, जिसके ऊपर लोग जिंदगी गुजार रहे होते हैं, उस फलसफे के मुताबिक उसको कबूल किया जाता है। मेथड्स ऑफ टीचिंग एंड फिलॉसफी को देखते हैं कि फिलॉसफी जो होता है टीचिंग मेथड में किस तरह मदद करती है। द नेचुरलिस्ट एम्फेसिस द चाइल्ड सेंटर्ड मेथड ऑफ टीचिंग। देखिए जो नेचुरलिस्ट है वो कहते हैं कि बच्चे की दिलचस्पी के मुताबिक बच्चे को आज़ादी के साथ तालीम देनी चाहिए, तो वहाँ पे जो मेथड है वो है चाइल्ड सेंटर्ड मेथड टीचिंग का, कि वो पढ़ाओ जो बच्चा चाहता है, वो पढ़ाओ जो बच्चे की नेचर के मुताबिक, बस इसको बोलते हैं चाइल्ड सेंटर्ड मेथड। बच्चे को मरकजी हैसियत हासिल है। दे रिकमेंड प्रॉपर मोटिवेशन एंड इफेक्टिव यूज ऑफ इलस्ट्रेटिव एड्स। वो कहते हैं कि आप जो तालीमी एड्स दे रहे हैं ना, पढ़ाने वाली जो एड्स इस्तेमाल कर रहे हैं, इलस्ट्रेटिव एड्स क्या है? ये एड्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं, इलस्ट्रेट होता है किसी चीज़ को जाहिर करना, किसी चीज़ को सामने पेश करना। बच्चों के सामने जब कोई चीज़ पेश कर रहे हैं, मवाद पेश कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं अमली तौर पे, तो वो मोटिवेशन से भरा होना चाहिए और बड़ा मौसर होना चाहिए टू कैप्चर एंड मेंटेन द चाइल्ड्स इंटरेस्ट इन द लेसन, ताकि उस लेसन के अंदर बच्चे की दिलचस्पी कायम रहे और बच्चों के लिए अट्रैक्शन का बायस होता। आइडियलिस्ट बिलीव दैट टीचिंग इज एसेंशियली एन इम्पैक्ट ऑफ द टीचर्स पर्सनैलिटी ऑन दैट ऑफ द पीपल। अब आइडियलिस्ट ये समझते हैं कि टीचर भी आइडियल होना चाहिए, क्योंकि उसकी शख्सियत जो होती है वो अच्छा इम्पैक्ट डालती है बच्चों के ऊपर।
जब टीचर आइडियल बन जाता है बच्चों के लिए तो वो बड़ी बेहतर तौर पे तालीम हासिल करते हैं। द प्रैग्माटिस्ट एडवोकेट दैट टीचिंग इज पॉसिबल ओनली इन सोशल मीडियम। अब ये जो प्रैग्माटिस्ट हैं ये कहते हैं कि बच्चे को तजर्बात सिखाने चाहिए, वो जो जिंदगी गुजारने में मामूनत साबित करे, तो इसलिए ये सारे का सारा जो होता है एक सोशल सेटअप में भी हो सकता है। सो दे रिकमेंड प्रोजेक्ट एंड प्रॉब्लम मेथड्स ऑफ टीचिंग इन विच द पीपल्स आर इंगेज्ड इन यूजफुल एक्टिविटी ऑफ देयर ओन चॉइस एंड इंटरेस्ट। इसलिए ये ऐसी एक्टिविटीज बच्चों के लिए रख देते हैं ताकि बच्चा उन एक्टिविटीज के अंदर दिए हुए मसाइल को हल करे, उनमें मसरूफ हो जाए और वो उसके आने वाले वक्त के लिए मुफीद हो, लेकिन वो भी उसकी दिलचस्पी के मुताबिक हो। तो इस तरह से किसी भी थ्योरी को सामने रखकर ही टीचिंग मेथड जो है वो बनाए जाते हैं। आगे हम देखते हैं फिलॉसफी एंड डिसिप्लिन। नज़्म व ज़ब्त का फिलॉसफी से क्या ताल्लुक है? अकॉर्डिंग टू फिलॉसफिकल थिंकिंग डिसिप्लिनरियंस कैन बी क्लासिफाइड अंडर 3 हेड्स। अब जो डिसिप्लिन होता है या डिसिप्लिन वाले लोग जो है नज़्म व ज़ब्त कानून बनाने वाले 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला है रिप्रेशनिस्ट। ये रिप्रेशनिस्ट क्या है? The repressionists want absolute quiet and order even by means of external pressure। ये वो लोग वो कहते हैं कि मुकम्मल अमन सुकून होना चाहिए, कोई बंदा आगे से ना बोल सके, कुछ ना कर सके, मुकम्मल प्रेशर होना चाहिए बच्चों के ऊपर। बेशक एक्सटर्नल कोई दबाव डाला जाए, प्रेशर डाला जाए, खौफ पैदा कर दिया जाए, कोई फोर्स डाल दी जाए, यानी कुछ भी हो बच्चों के ऊपर इस तरह से नज़्म व ज़ब्त कायम करना चाहिए कि वो कोई बात ना कर सके, बोल ना सके, बस सब कुछ जिस तरह उनको करने के लिए कहा जाए वो करे। Their method is the police method of control। इनका जो है ये पुलिस की तरह का कंट्रोल करना है ताकत के साथ। The stick may be the first and the last resort for them। इनके लिए जो स्टिक है उसका सहारा लेना ही सबसे अहम है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एंड लास्ट, वो कहते हैं कि पहला और आखिरी हरबा स्टिक ही है। और दोनों बातें स्टिक से मुराद छड़ी भी और दोनों स्टिक से मुराद होता है सख्त पाना रखना, ये भी है। The distinguishing feature of repressionist is don't do this, don't do that। अब इसके अंदर जो असूल चलता है वो यही है कि ये मत करो, वो मत करो, इस तरह से अहकामात चलते हैं। आगे हम दूसरा देखते हैं, ये है impressionists। वो पहले था repressionist और ये है impressionist। However, want to maintain order by better method। ये बेहतर तरीकों के साथ नज़्म व ज़ब्त कायम रखना चाहते हैं, एंड स्पेशली थ्रू द पर्सनैलिटी ऑफ द टीचर, और ख़ास तौर पे टीचर की शख्सियत के तहत। यानी ये टीचर अच्छा इंप्रेशन दे अपनी पर्सनैलिटी से और वो उसकी पर्सनैलिटी से मुतासर होकर उसकी बात माने, इसको बोलते हैं इम्प्रेशनिस्ट। ये वो लोग हैं जो किसी इंप्रेशन को फॉलो करते हैं। दोनों दैट चिल्ड्रन आर नेचुरली सबमिसिव एंड देयरफॉर कैन बी ब्रॉट टू ऑर्डर बाय द पर्सनैलिटी ऑफ द टीचर। क्योंकि इसमें टीचर समझता है कि बच्चे जो फितरी तौर पे जो है मुअद्दब हैं, मानने वाले हैं, इसलिए अच्छे इंप्रेशन के साथ ही उनको मुअद्दब बनाना चाहिए। तीसरा जो है वो है इमेंसिपेशनिस्ट। इमेंसिपेशनिस्ट क्या है? द इमेंसिपेशनिस्ट वांट टू गिव कंप्लीट फ्रीडम टू द चाइल्ड। ये चाहते हैं कि बच्चे को मुकम्मल आज़ादी दे दी जाए। दे विश नो इंटरफेरेंस ऑन द पार्ट ऑफ द टीचर। वो चाहते हैं कि टीचर जो है वो किसी किस्म की उसमें मुदाखलत न करे। देयर मेथड, देयर मोटो इज दैट द पीपल शुड हैव चांस टू गो अलोंग इन देयर ओन वे। ये चाहते हैं कि बच्चे जो है उनको मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी मर्जी के रास्ते पर चलें, टू मेक देयर ओन मिस्टेक्स, खुद गलतियां करें, एंड टू फाइंड द वे टू रेमेडी देम ऑन देयर ओन अकाउंट, और अपने ही बिहाफ पे या खुद ही इन गलतियों का अजाला यानी इनका इलाज करने की तरफ जाएं। इन गलती करें और फिर जब देखें कि गलती है तो खुद ही उसका अजाला करें। फिलॉसफी एंड टीचर। अब टीचर के बारे में फिलॉसफी क्या करती है? इन द अल्टीमेट एनालिसिस टीचर इज द बैकबोन ऑफ द एजुकेटिव प्रोग्रेस। जब हम देखते हैं तो टीचर जो है वो तालीमी निज़ाम की बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी है। ही मस्ट हैव द नॉलेज। अब उसके पास इल्म भी होना चाहिए। द लाइट, द रीजन फॉर प्रोग्रेस, इल्म होना चाहिए। द लाइट से मुराद उसके पास शऊर होना चाहिए, बसीरत होनी चाहिए। द रीजन फॉर प्रोग्रेस, और प्रोग्रेस तरक्की यानी तरक्की करने की रीजन की रोशनी भी होनी चाहिए। एंड फॉर सर्च ऑफ ट्रुथ, और सच्चाई के तलाश में भी वो रहता हो, यानी उसके अंदर लगन भी हो, आगे बढ़ने का जज्बा ही हो, इल्म भी हो। ऑल दिस इज ही कैन हैव ओनली इफ ही हैज एन इनसाइट इनटू फिलॉसफी। और ये सब कुछ
وہ تب کر سکتا ہے کہ اگر اس کے پاس فلسفہ ہو، وہ فلسفے کو جانتا ہو. Plato has defined philosopher as one who has a taste for every sort of knowledge. اب اسی لیے پلیٹو کہتا ہے کہ فلسفی وہ ہے جو ہر طرح کے علم کے لیے ذوق رکھتا ہے. تو ایک اچھا ٹیچر وہ ہے جو اچھا فلسفی ہے، اور اچھا فلسفی تب بنے گا اگر وہ ہر علم کے لیے ذوق رکھتا ہو، اس کے اندر کیوریوسٹی ہو اور آگے بڑھنے کا جذبہ ہو. A teacher needs the study of philosophy as a person and as a teacher. ایک ٹیچر کو بطور ٹیچر بھی اور بطور ایک عام انسان بھی فلسفے کے مطالعے کی ضرورت ہے. It is in this science that he will find meanings of the educative process. اس صورتحال میں اسے ایجوکیشن پروسیس جو ایجوکیشن کا پروسیس ہے اس کی میننگ کے بارے میں جاننا چاہیے. As it takes place, یعنی جیسے جیسے جو بھی ایجوکیشن کا پروسیس ہوتا ہے اس کے معنی کا پتہ ہو، یعنی اس کے مطلب کا پتہ ہو، اس کی نوعیت کا پتہ ہو. It helps him to keep his manifold relations with his pupils in imparting knowledge. اس طرح سے اس کو جب بچوں کو علم دیتا ہے تو اس کا بچوں کے ساتھ جو کئی جہتی پہلو ہے یا تعلق ہے اس کو جان میں اس کی مدد دیتا ہے. یعنی ٹیچر جو ہے وہ ایک پریچر بھی ہے، مبلغ بھی ہے. ٹیچر جو ہے وہ ایک اسکلپچر بھی ہے، مجسمہ ساز بھی ہے. ٹیچر جو ہے وہ ایک گارڈنر بھی ہے، مالی بھی ہے. ٹیچر جو ہے ایک روڈ بھی ہے جو اس کو ڈیسٹینیشن کی طرف لے کے جاتا ہے. ٹیچر جو ہے وہ ایک شفیق باپ بھی ہے. ٹیچر جو ہے وہ اس کا ہیلپر بھی ہے، اس کا گائیڈ بھی ہے. تو یوں سمجھے کہ میرا ایک ٹاپک ہے ہو از دا ٹیچر، یوٹیوب کے اوپر ہے، پڑھا ہے. جب آپ اس کو سنیں گے، اس کو دیکھیں گے تو پھر آپ کو محسوس ہوگا، پتہ چلے گا کہ ایک ٹیچر کے یہ جو مینی فولڈ ریلیشنز ہیں وہ کیا کیا ہیں. ان امپورٹنگ نالج، ان بلڈنگ اپ دا ہیبٹس اینڈ ان دا گیننگ آف پاور، اور طاقت حاصل کرنے میں، قوت حاصل کرنے میں. یعنی قوت کون سی ہے؟ یعنی اپنا امپریشن ڈالنے میں، اپنا اثر ڈالنے میں. اس کو یہ حاصل کرنے کے لیے فلسفے کا علم ہونا چاہیے. اینڈ انسائٹ انٹو دا پرپز اینڈ میننگ آف لائف، اور اس کے پاس یہ فلسفہ ہونا چاہیے کہ وہ زندگی کے بارے میں جو مقاصد ہیں ان کے بارے میں بصیرت رکھتا ہو، وہ بھی جانتا ہو. پھر ہم دیکھتے ہیں جی فلسفی اینڈ ایویلیویشن. اب جو ایویلیویشن ہوتی ہے اس کے بغیر کوئی بھی چیز بیکار ہوتی ہے جب تک جائزہ نہ ہو. تو اس کے اندر ہماری فلسفہ کیا مدد دیتا ہے؟ The maintenance of good educational program and the improvement of techniques and procedures of education also require good evaluation. دیکھیں جو بھی ہم پروسیس چلاتے ہیں، تعلیم کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، اس پروگرام کی افیکٹونیس کو دیکھنے کے لیے کہ کیا یہ مؤثر یا بہتر ہے، کیا یہ مؤثر ہے یا نہیں ہے، اور اس کی امپرومنٹ کے لیے اور اس کے طریقہ کار کو بہتر بنانے کے لیے مسلسل جائزہ ضروری ہے. کیونکہ جائزہ لینے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مؤثر چل رہا ہے یا اس کے اندر کوئی نقائص ہے، یا پہلے سے بہتر بنانے کا کیا طریقہ ہے. That is why there is a close relationship between objective learning experiences and evaluation. اس لیے جو ہم آبجیکٹیو رکھتے ہیں تعلیم میں، جو بچوں نے سیکھنے ہوتے ہیں، حاصل کرنے ہوتے ہیں، پھر جو لرننگ تجربہ حاصل کیا جاتا ہے، اور ایویلیویشن، ان تینوں کے درمیان گہرا تعلق پایا جاتا ہے. Objectives are central to both learning experiences and evaluation programs is in conformity with the philosophy that has determined the aims and objectives of education. دیکھیں ایمز جب ہم طے کرتے ہیں تو اس کے لیے آبجیکٹیو رکھتے ہیں، اور پھر آبجیکٹیو کو اچیو کرنے کے لیے لرننگ ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، تجربات میں سے بچہ گزرتا ہے سیکھنے کے. یہ لازم ملزوم ہے ایک دوسرے کے ساتھ. اٹس کریکولم اینڈ اٹس میتھڈالوجی. اس لیے اس کا جو پھر یہ بھی ہے کہ ایویلیویشن جو ہوتی ہے اس کے کریکولم اور میتھڈالوجی کو چیک کرنے کے لیے بھی ضروری ہوتی ہے. اٹ واز دس ججمنٹ دیٹ لیڈ دا ایجوکیشنسٹ ان مینی پروگریسو countries to search for the philosophical analysis which proved very helpful in sharing out the issue and in overhauling the entire system of examination. یعنی یہ بھی دیکھنے میں ہے کہ یہ ہم بندہ صحیح فیصلہ کر سکتا ہے ایویلیویشن کے ساتھ، جس سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اپنے کریکلم کا جائزہ لیتے ہیں کہ یہ واقعی فلسفیانہ ہے یا نہیں ہے. فلسفی کی مدد سے اس کا جائزہ لے سکتے ہیں، اور پھر اس طرح سے جو ایشوز پیدا ہو رہے ہیں ان کا جائزہ لے سکتے ہیں، اور اوورآل سارے نظام کو بہتر بنا سکتے ہیں اور ان کا ایگزامن کر سکتے ہیں. جنرل امپیکٹ آف ماڈرن فلسفیز آن ایجوکیشن. ایجوکیشن کے اندر جو یا ایجوکیشن کا جو شعبہ ہے اس کے اوپر فلسفی جو ہے، جدید فلسفی، اس کے اثر کو ہم دیکھتے ہیں. اس کا عام اثر کیا ہے؟ ایجوکیشن ہیز بین سیکولوجائزڈ
instructions have become child centered. اب یہ کہ فلسفی کا اثر یہ ہوا ہے کہ ایک تو ایجوکیشن کو ہم نے سیکالوجائزڈ بنا دیا ہے، یعنی اس کو نفسیات سے جوڑ دیا ہے، اور پھر اس طرح سے instructions have become child centered rather than book centered. اب یہ ہے کہ اب بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، کتابوں کو مرکز نہیں مانا جاتا بلکہ بچوں کی دلچسپیوں کو مرکز مانا جاتا ہے. تو چائلڈ سینٹرڈ بنا دیا ہم نے کریکلم کو. انڈیویجول ڈفرینسز ہیو بین ریکوگنائزڈ. اور بچوں کے جو باہمی اختلافات ہیں، ان باہمی اختلافات کیا ہوتے ہیں کہ ایک ہی سبق اگر پڑھایا جا رہا ہے تو سارے بچے ایک جیسا نہیں سیکھ سکتے، کیونکہ ان کے درمیان کچھ انفرادی اختلافات پائے جاتے ہیں. انفرادی اختلافات یہ کہ بعض بچے صحت میں کمزور ہوتے ہیں، یہ دوسروں سے اس کا انفرادی اختلاف ہے. بعض بچے جو ہوتے ہیں وہ نفسیاتی طور پہ بیمار ہوتے ہیں، یہ ان کا انفرادی اختلاف ہے. بعض بچے جو ہوتے ہیں ان کا آئی سائٹ ویک ہوتا ہے، یہ انفرادی اختلافات ہیں. تو ان انفرادی اختلافات کو بھی ذہن میں لایا جاتا ہے. The principles of activity has gained ground. اب جو ایکٹیویٹی کی جو اصول ہیں اس کو بھی مستحکم کر دیا گیا ہے، بنیاد بنا لیا گیا ہے. Learning by doing has been the common watch word. واچ ورڈ ہوتا ہے جو عام لفظ ہے، جو ہمارے تجربے میں آتا ہے، ہر کوئی بندہ جاننے لگا ہے. اب ہر بندہ جاننے لگ گیا ہے کہ لرننگ بائی ڈوئنگ، یعنی جو ہم کر کے سیکھتے ہیں وہی بہتر ہے. تو یہ بھی ایک تھیوری ہے کہ لرننگ بائی ڈوئنگ. دا سوشل ڈسپلن ہیز بین ریکوگنائزڈ ایز اے پیٹنٹ فیکٹر آف ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ. اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کسی بھی ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے جو سوشل ڈسپلن ہے، یعنی سماجی تعلق جو ہے، یہ بڑا اہم ہے. اس لیے وہ جو ایک تھا کہ سماجی روایات کو سکھانا بچے کو، وہ مہارتیں سکھانا جو معاشرے کے لیے ضروری ہے، اس کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے. دا چائلڈ از ٹو بی ٹرینڈ فار کمیونٹی لائف. اور اس لیے اب یہ سمجھا جاتا ہے کہ بچے کو ہم جو ٹرین کر رہے ہیں یہ معاشرتی زندگی کے لیے کر رہے ہیں. ڈیموکریسی ہیز بین ریکوگنائزڈ ان موسٹ آف دا ڈیولپڈ اور ڈیولپنگ کنٹریز ایز دا گائیڈنگ فیکٹر آف ایجوکیشنل پریکٹس. اب یہ ہے کہ پوری دنیا میں ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ممالک کے اندر جو ایک جمہوریت پسند رویہ ہے اس کو اپنایا جا رہا ہے، یعنی وہ جو ڈکٹیٹرشپ رویہ تھا اس کو ختم کیا جا رہا ہے. آگے ہم مین پوائنٹس کو فوکس کرتے ہیں کہ گریٹ فلاسفیز ور ایجوکیشنسٹ. پہلے بھی پڑھا ہے کہ یہ عظیم جو سائیکالوجسٹ فلاسفرز ہوتے ہیں یہ ایجوکیٹرز بھی ہوتے ہیں. ماڈرن فلاسفیز ہیو اے اسپیشل امپیکٹ. جدید فلاسفی کا بڑا گہرا اثر ہوا ہے. ایمز آف ایجوکیشن آر ڈیٹرمائنڈ بائی فلاسفی. فلاسفی ہی ایمز آف ایجوکیشن کو سامنے لاتی ہے. آگے وٹ شوڈ بی انکلوڈیڈ ان دا کریکلم از ڈیٹرمائنڈ فلاسفی. اور کریکلم کے اندر جو چیزیں شامل کی جاتی ہیں وہ فلسفے کی بنیاد پر ہوتی ہیں. ٹیکسٹ بکس اینڈ ٹیچنگ مٹیریلز کین بی ڈیولپڈ ان دا لائٹ آف دا فلاسفی. اب فلاسفی کی یعنی سامنے ہی فلاسفی اڈاپٹ کر کے ہم ٹیکسٹ بک کے اور ٹیچنگ مٹیریل جو ہوتا ہے وہ ڈیوائز کرتے ہیں. میتھڈز آف ٹیچنگ آر آلویز بیسڈ آن فلاسفی. اب ٹیچنگ میتھڈ بھی فلسفے پر بھی مبنی ہوتا ہے. ٹیچرز must have their own philosophy or insight in philosophy of education. یعنی تعلیمی فلسفے میں استاد کا اپنا فلسفہ بھی ہونا چاہیے. Education and examination are based on philosophy. اور اسی طرح سے تعلیم اور امتحانات بھی فلسفے کی بنیاد پر ہوتے ہیں. تو یہ تھا میرا آج کا ٹاپک جس کو ہم نے پڑھا فلسفی آف ایجوکیشن. بہت ایک لینتھی کورس تھا، ایک لینتھی ٹاپک تھا جس کو گو تھرو کیا. بڑے پیشنٹ اور بڑے تحمل کے ساتھ اس کو سنیے گا. آپ کو اچھا لگے تو ضرور میرے سبسکرائب کریں میرے چینل کو بھی اور دوسرے دوستوں کو بھی شیئر کریں. اللہ مجھے اور آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمارے علم میں اضافہ کرے. اللہ حافظ.